सुनने के बाद एक मर्तबा जो सुनते हैं, भाई ये शोर कैसा हो रहा है? मस्जिद में बैठना है तो खामोश बैठो, नहीं बैठना तो बाहर जाओ। जो सुनते हैं उसकी एक मर्तबा कम से कम तिलावत कर लिया करो, उससे इंशाअल्लाह सुना हुआ दोबारा जहन में ताजा हो जाएगा और सुन्नतें बयान करने वाले साथी एक बात बार बार दोहराते हैं कि याद रखने का बेहतरीन तरीका है कि उसके ऊपर अमल कर लो। बहुत प्यारी बात है, जो कुछ कुरान पाक कह रहा है उसको अपनी ज़िंदगी में हम लाने की कोशिश करें तो यूँ कुरान पाक समझ में आ जाता है। और इल्म के अलावा तजर्बे से ये बात साबित है कि जब आदमी को कुरान पाक से लगाव हो जाए और उस पर अमल की तौफीक हो जाए और समझने का और तिलावत का शौक नसीब हो जाए तो उसको वो बहुत सारी बातें अल्लाह की तरफ से समझा दी जाती हैं, उसके दिल में डाली जाती हैं, जो किसी उस्ताद के पास वो नहीं पढ़ सकता है। न कोई उसको वो समझा सकता है, न पढ़ा सकता है, वो अल्लाह की तरफ से उसके दिल में डाली इसमें रहे और मिजाज उनका नेक था, नेकियां करते थे, तो उनसे बहुत सारी ऐसी बातें कुरान पाक की आयात की तफसीर की सुनते हैं जो बिल्कुल दुरुस्त होती हैं, हालांकि ना किसी तफसीर में मिलती हैं ना किसी आलिम के पास सुनने को मिलती हैं। कुरान पाक खुद अपने आप को समझाता है, काश के कोई समझने वाला हो। मैंने कारी इरशाद साहब थे, एक कारी फतेह मोहम्मद पानीपति, बहुत बड़े आलिम गुजरे हैं, मदीना मुनव्वरा चले गए थे, इसलिए अरब के अक्सर कुर्रा उन्हीं के शागिर्द हैं और बड़ा एहतराम से उनका नाम लेते हैं। शेख अब्दुल्ला अली अल बसफर से भी हमने नाम सुना, तो उनके शागिर्द रशीद थे कारी इरशाद साहब, बहुत ज़ईफ़ थे, तो मैंने उनसे सुना, कुरान पाक से बहुत लगाव था उनका, बहुत ज़्यादा इश्क की हद तक। बस वो फरमाते थे कि हमने अपने उस्ताद से सुना कि एक हाफिज़ साहब कई बच्चों को हिफ्ज कराते थे, तो पास में एक बेचारा बूढ़ा आदमी बैठा रहता था, लेकिन इत्तेफाक से उसको तौबा की तौफीक बुढ़ापे में नसीब हुई, तो फिर कुरान पाक पढ़ने का मौका नहीं मिला, तो कुरान पाक देखकर उसको पढ़ना नहीं आता था, बस नमाज का सबक मालूम था, लेकिन बहुत ही ज़्यादा नेक मिजाज ही नेकी का, ऐसी तौबा के वाक़ेतन तौबा ही तौबा थी वो। तो वो फरमाते थे कि हाफिज़ साहब दो दो तीन तीन बच्चों का सुनते थे बाज़ दफ़ा, हिफ्ज़ के दर्जे के जानने वाले जानते होंगे, जब उस बच्चे ज़्यादा होते हैं, तलबा ज़्यादा होते हैं, तो उस्ताद दो दो बच्चों का सुन लेता है, तीन तीन का भी, चार चार का भी, तो माहिर हाफिज जो है वो सब पर नज़र रख लेते हैं, लेकिन कमज़ोर जो है वो कुछ का सुनते हैं, दूसरे गड़बड़ करके आगे चले जाते हैं। तो कहते हैं कि वो जो बिल्कुल मजजूब आदमी जिसने कुरान पाक नाजरा भी नहीं पढ़ा, तो जब कोई बच्चा गलती करता था वो शोर मचाता था, हाफिज साहब गड़बड़ कर रहे हैं ये। कहते हैं एक दिन हाफिज साहब ने उनसे पूछा कि आपको तो नाजरा भी नहीं आता, वो हाफिज साहब डर रहे थे बेचारे कि शायद ये कोई बहुत माहिर हाफिज है, तो जब पता चला कि इसको तो नाजरा भी नहीं आता, देखकर भी नहीं पढ़ना जानता है, उसको पूछा आपको कैसे पता चलता है ये गड़बड़ कर रहे हैं? कहते हैं जब ये सही पढ़ते हैं तो आसमान की तरफ से एक धुएं की तरह नूर सा चलता रहता है मुसलसल, जब ये गड़बड़ करते हैं उसमें ऐसे ऐसे होने लग जाता है, मैं समझता हूँ ये गड़बड़ कर गए। तो कुरान पाक का मामला जो है वो आम किताबों का नहीं है,
कि जो बच्चा मसलन 11वीं क्लास से ही केमिस्ट्री रखेगा, फिर उस पर ध्यान देगा, फिर उसी में बीएससी करेगा, फिर एमएससी करेगा, तब उसको केमिस्ट्री आएगी ना। इसका अजीब सा मामला है। बिल्कुल अनपढ़ आदमी भी अगर मोहब्बत से सुने और अमल करने की कोशिश करे कुरान पाक पर, तो खुद ब खुद ये उसको नसीब होता रहता है। اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة حج جس کے لئے میں نے عرض کیا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت تفسیر ثعالبی نے نقل کی، میں نے نہیں دیکھی تفسیر ثعالبی، لیکن اب چھپ گئی ہے، نیٹ پر ملتی ہے، ویسے لائبریری میں تو نہیں ملی، تو اس کے حوالے سے دوسرے حضرات نے بھی یہ روایت نقل کی کہ یہ ہجرت کے سفر میں نازل ہوئی ہے، اسی لیے کچھ آیتیں مکی لگتی ہیں، کچھ آیتیں مدنی لگتی ہیں، تو یہ بالکل مکی آیتوں کا انداز، قل یا ایھا الناس، اے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے یا ایھا الناس، اے ساری دنیا کے لوگوں، کالو گورو مشرقیو مغربیو، ساری دنیا کے لوگوں، انما انا لکم نذیر مبین، میں تم سب کے لیے نذیر مبین، صاف صاف آگاہ کرنے والا ہوں، صاف صاف بتاتا ہوں، دو ٹوک بات بتا رہا ہوں، جو اپنے مالک کو مانے گا وہ جنت میں جائے گا، جو نہیں مانے گا اس کو جہنم میں جانا ہے، چاہے ساری زندگی اس کی تپسیا کرتے ہوئے گزرے۔ اس طرح کی کھری اور صاف بات جو قرآن نے کہی ہے کسی کتاب میں نہیں ملتی ہے، ورنہ یہی ملتا ہے ایسا کرو گے تب بھی ٹھیک ہے، ایسا کرو گے تب بھی ٹھیک ہے، رستے انیک منزل ایک، رستے بکھرے بکھرے منزل سارے دی کٹھی، تو یار پھر سب کی منزل اکٹھی تو چور بدماش تو کوئی فرق ہی نہیں ہوا، نہیں، مبین صاف صاف آگاہ کرتا ہوں۔ فالذین آمنوا، تو وہ لوگ جو ایمان لائے، وعاملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک عمل کیے، لہم مغفرہ، ان کے لیے بخشش ہے، ورزق کریم، اور ان کے لیے عزت کی روزی ہے۔ کیسی صاف بات ہے، جو اپنے مالک کو مانے گا، اچھے کام کرے گا، دنیا میں بھی اس کے لیے عزت کی روزی ہے، اور مر کر بھی اس کے لیے عزت کی روزی ہے۔ اس کے مقابلے میں دوسرا طبقہ، ساری دنیا دو جماعتیں بناتا ہے قرآن، ابھی پیچھے کہا ہذان خصمان اختصموا فی ربہم، یہ دو پارٹیاں ہیں اپنے رب کے بارے میں لڑ پڑے ہیں۔ یہاں پر بھی ساری دنیا دو حصوں میں، ایک حصہ وہ لوگ جو مان گئے، ان کے نام رام ہوں، شام ہوں، عبد الرحمن ہوں، عبد الرحیم ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، جو مان گئے، اچھے کام کیے، ان کے لیے بخشش ہے۔ والذین سعوا فی آیاتنا، اور وہ جنہوں نے کوشش کی ہماری آیتوں کے بارے میں، معاجزین، ان کو عاجز کرنے کی کوشش کی، آیتوں کا اثر ختم کرنے کی کوشش کی، لوگ قرآن پاک کی طرف متوجہ ہونے لگے تھے، انہوں نے کوششیں کی کہ قرآن سے متنفر کریں لوگوں کو، اور کہنے لگے نہیں کچھ نہیں رکھا ہے، تو بڑی دفعہ ہم نے سنا ہے۔ جو یہ کوششیں کرتے ہیں، یعنی خود مانتے نہیں اور دوسروں کے لیے بھی کوشش کرتے ہیں کہ وہ بھی کافر ہو کر کے مرے، اولئک اصحاب الجحیم، یہ جہنمی ہیں، گورے ہوں، کالے ہوں، بڑے ہوں، چھوٹے ہوں، کوئی کہے جی اتنے بڑے بڑے بادشاہ، یہ اتنے خوبصورت چہرے اور اتنے اچھے اچھے لوگ، یہ بھی جہنم میں چلے جائیں گے، کام سے اچھے ہیں یہ، اپنے مالک کو نہیں پہچان سکے، ان سے بدتر کون انسان ہو سکتا ہے، اولئک ہم شر البریہ، یہ پوری کائنات میں سب سے بدتر لوگ ہیں، حمر مستنفرہ، یہ بدکے ہوئے گدے ہیں، ان کو کون انسان کہہ رہا ہے، اولئک اصحاب الجحیم، یہ جہنمی لوگ ہیں۔ آگے ایک بڑا اہم مضمون، ہماری آیتوں کے بارے میں کوشش کرتے ہیں ان آیتوں کو عاجز کرنے کے لیے، ان کا جو اثر لوگوں کے دلوں پر قائم ہونے لگا تھا اس اثر کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ کیسے کرتے ہیں؟ بڑی توجہ، کہا جاتا ہے کہ یہ مشکل آیت ہے، مشکل آیت نہیں، اگلی آیت اصل میں اس کے لیے ایک جھوٹی روایت ہماری تفسیروں میں مشہور ہو گئی، اس لیے یہ مشکل آیت سمجھی جانے لگی، اور وہ جھوٹی روایت بھی کہاں سے آئی؟ آپ کو معلوم ہے
कि जब पहली हिजरत हुई हबशा की, तो एक बड़ा तबका हबशा की तरफ 16 मर्दों का चला गया हिजरत करके। फिर मक्का में एक वाकया पेश आ गया, इसी बीच में कि वो हबशा में थे, 4 महीना हबशा रहे, इस बीच में क्या वाकया पेश आया? आपने सूरह नजम की तिलावत की, और इसके सुनने में मक्का के मुशरिकीन इस तरह महव हुए कि उनको याद ही नहीं रहा कि हम क्या कर रहे हैं। यहाँ तक कि जब सूरत ख़त्म हुई और आपने सजदा फरमाया, तो ये बेसोचे ही सजदे में गिर गए। लोगों ने इनको ताना दिया, क्या कर रहे थे तुम? दूसरों को कहते हो कुरान ना सुनो और खुद सजदे भी कर रहे थे, शर्म नहीं आती तुम्हें? तो इन्होंने फौरन एक कहानी गढ़ी। इन्होंने कहा कि हमने यूं ही सजदा किया, असल में इन्होंने हमारे बुतों की भी तारीफ की थी, और फिर नौज़ बिल्लाह एक मंत्र वो पढ़ते थे, कहने लगे कि ये मंत्र भी पढ़ रहे थे साथ साथ में, झूठी कहानी गढ़ी। वो कहानी ही हबशा में इस तरह बात पहुंची कि मक्का के सारे लोग मुसलमान हो गए, तो हबशा के लोग वापस आ गए, और मक्का के पास पहुंचकर पता चला मुसलमान तो कोई भी नहीं हुआ, वो तो झूठी कहानी थी, और उस कहानी का वहां उल्टा असर हुआ। लेकिन फिर न जाए रफ्तन न पाए मानदन, करें क्या, तो कुछ पनाह लेकर के मक्का में दाखिल हुए और कुछ कहीं दाएं बाएं भागे, और उसके बाद फिर दूसरी हिजरत हुई। वो कहानी हमारी तफसीरों में, कुछ तफसीरों में, और ख़ास तौर से वैसी तफसीरें जो इसी तरह की चीज़ें जमा करते रहते हैं, उनमें ये कहानी आ गई, उससे इस आयत का मफहूम लोगों से थोड़ा ओझल हुआ। मैं नहीं कहानी सुनाऊंगा, आप पीछे के मजमून को सुने और आगे देखें, बिल्कुल बात साफ समझ में आ रही है। वो लोग जो हमारी आयतों के बारे में कोशिश करते हैं आयतों को आजिज करने के लिए, उसका एक किस्सा पीछे एक मरतबा फिर दोहरा लो, फिर बात समझने में आसानी होगी। इसी से पिछली सूरत में बिल्कुल मिली हुई, हर सूरत दूसरी सूरत के साथ जॉइंट है, मिली हुई है। पिछली सूरत में हमने क्या किस्सा पढ़ा, जब कुरान पाक की आयत नाजिल हुई, इन्नकुम मा तअबुदून हसबु जहन्नम, तुम भी और जिनकी तुम पूजा करते हो सब के सब जहन्नम का ईंधन बनेंगे, तो उसके बारे में अब्दुल्ला इब्ने ज़बारा जो बड़ा चर्ब जबान था, उसने फौरन क्या बात मशहूर की, उसने कहा कि वाह मज़े आ गए, इसका मतलब तो फिर हजरत उज़ैर और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी जहन्नम में गए, जब ऐसे बड़े बड़े बुजुर्ग जाएंगे तो हम भी चले जाएंगे, क्या फर्क पड़ता है। ये उसने फौरन चर्ब जबानी से एक चालाकी से बात घड़ी, हालांकि उसको भी मालूम था कि जब कुरान ने यह कहा कि तुम और जिनकी तुम पूजा करते हो ये सब के सब जहन्नमी हैं, उसका ये मतलब नहीं था कि ये बुजुर्ग हस्तियां भी जहन्नम में जाएंगी। ये है कुरान पाक की आयतों को आजिज करने का तरीका, चुनांचे अब इसको खोल कर बयान किया जाता है। वमा अरसलना मिन कबलिक, और नहीं भेजा हमने आपसे पहले, मिर रसूलिन, किसी रसूल को, वला नबीयिन, और न किसी नबी को। अगर आपके साथ ये मामला है कि आप आयत पढ़ते हैं और अब्दुल्ला इब्ने ज़बारा जैसे लोग उसके उल्टे माना निकालते हैं और लोगों को कुरान से मुतनफर करते हैं, तो ये कोई हैरत की बात नहीं, हमने आपसे पहले किसी रसूल को नहीं भेजा, वला नबीयिन, और किसी नबी को नहीं भेजा, इल्ला इज़ा तमन्ना, मगर जब उसने कोई किरात की। ये तमन्ना के माना तमन्ना भी है, लेकिन और बाज़ हज़रात ने किया है, लेकिन चूंकि बुखारी ने हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से नकल किया कि तमन्ना के एक माना है पढ़ना, और यहाँ पर यही मकसूद है। जब बुखारी ने अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रईसुल मुफस्सिरीन का कौल नकल कर दिया, तो मजीद कोई बात सोचने की अब जरूरत नहीं रही। इल्ला इज़ा तमन्ना, मगर जब वो कोई किरात करता है, नबी तौरात पढ़ता है, जबूर पढ़ता था, इंजील पढ़ता था, अल्कश शैतान फी उम्नियतिही, शैतान डाल देता था उनकी किरात में, मिलावट कर देता था किरात में। मगर याद रखिए, जो किरात में मिलावट करता है वो अल्फाज में नहीं, उसके मानी गलत करके पेश करता है। जैसे कि बिल्कुल अभी पीछे रिवायत गुजरी है कि तुम और जिनकी तुम पूजा करते हो सब जहन्नम में जाएंगे, इसका फौरन मतलब ये निकाल लिया गया नौज़ बिल्ला कि फिर तो हजरत ईसा और हजरत मरियम भी जहन्नम में जाएंगे, फिर तो सारे फरिश्ते भी जाएंगे, जब इतनी बड़े कायनात जाएगी, इतने बड़े बड़े बुजुर्ग जाएंगे, तो हम भी चले जाएंगे। ये मतालिब के अंदर शैतान घुसा देता था अपनी बात को। फिर क्या होता है, फयनसखुल्लाहु मा युल्की शैतान, तो मिटा देता है अल्लाह ताला मा युल्की शैतान, जो शैतान डालता था। जब भी वो तिलावत करता है इल्ला इदा तमन्ना, जब किरात करता है अल्क शैतान फी उम्नियति,
डाल देता है शैतान वसवसों को, फी उमनियति ही उनकी किरात में, फिर क्या करता है अल्लाह ताला, फयनसखुल्लाहु मा युल्की शैतान, तो अल्लाह ताला मिटा देता है उस बात को जो शैतान डालता है, सुम्म युहकिमुल्लाहु आयातिही, फिर अल्लाह ताला अपनी आयतों को पक्का कर देता है। चुनाचे वहां हम पढ़ चुके, जब यह आयत नाजिल हुई, इन्नकुम वमा ताबुदून हसबु जहन्नम, और काफिरों ने उसका गलत मतलब निकाला, फौरन दूसरी आयत नाजिल हुई, जिसने इसको पक्का कर दिया उनका मुंह काला हो गया। क्या दूसरी आयत नाजिल हुई थी, इन्नल्लज़ीन सबकत लहुम मिनल हुस्ना उलाइका अन्हा मुबादून, किसको कह रहे हो जहन्नम में जाने के लिए, जो तुम्हारे लीडर हैं और जो तुम्हारे गुमराह करने वाले बुजुर्ग हैं वो जाएंगे जहन्नम में, और जिन पत्थरों की तुम पूजा करते हो वो जाएंगे जहन्नम में। इन्नल्लज़ीन सबकत लहुम मिनल हुस्ना, जिन बुजुर्गों के लिए हमारी तरफ से पहले से बात तय हो चुकी है, उलाइका अन्हा मुबादून, उनको तो उससे दूर रखा जाएगा। हो गई बात साफ कि नहीं हुई, बिल्कुल ऊपर को जोड़ के मानो समझ में आ रहा है, तो ये कौन सी मुश्किल आयत है। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह जानने वाला है हिकमत वाला है। एक और इशारा हो गया, क्या अल्लाह के पास इल्म है, आखिर वो पहले ऐसा मजमून क्यों नाजिल करता है कि शैतान को भी थोड़ी देर उसमें मुदाखलत करने का मौका मिलता है। और शैतान के लिए जरूरी नहीं है, शैतान मिनल जिन्नति वन नास, यानी शैतान से मुराद सिर्फ इबलीस नहीं, उसके कारिंदे, चाहे वो इंसानों में से हों और चाहे वो जिनों में से हों, और आज उसके कारिंदों की कमी नहीं। मैंने कहा ना, अब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को क्या जरूरत है इस्लामिक स्टडीज नाम का एक मजमून कायम करने की, मगर किस लिए किया गया, चाहे वो तबका तैयार किया जाए जो शैतान का काम करे। बदकिस्मती से ये मजमून हमारे यहाँ की यूनिवर्सिटियों में भी है, यहाँ कोशिशें की कुछ लोगों ने उसको रिफाइन करने की, उसमें से निकालने की, लेकिन उसके बावजूद उसी मजमून को पढ़ करके उसका HOD मुर्तद भी हुआ है। अभी जिंदा है, मुलहिद है बिल्कुल, आज भी वैसे ही इलाहाद की बातें करता है, मुर्तद है, ऐलानिया तौर पर दीन का दुश्मन है, उसी को पढ़ करके, चूंकि वो उसी ढंग से तरबियत करते हैं। इधर से बंदा पढ़ा हुआ कुछ नहीं होता है, अजीब बात है, उस मजमून में एक आदमी PhD करके निकलता है मगर वो दिस और दैट की अरबी नहीं जानता है, PhD करके निकलता है मगर ये और वो की अरबी नहीं जानता है वो, तो जिसको असल कुरान से राबता ही नहीं और वो सारा सिलेबस यहूदियों का पढ़ रहा है, तो वो उससे क्या सीख कर निकलेगा, तो मुर्तदी होगा ना, मुलहिद होकर निकलेगा वहां से। अगरचे हमारी यूनिवर्सिटी ने कोशिश की उसको रिफाइन करने की, मगर हुआ नहीं उस तरह जिस तरह होना चाहिए था। उसमें फिर भी वही बातें हैं, दीन के नाम पर क्या पढ़ाया जाता है वो पढ़ने वाले जानते हैं जिन्होंने उसका सिलेबस पढ़ा। ये अल्लाह ताला करता क्यों है, इन्नहु अलीमुन हकीम, अल्लाह हिकमत वाला है, इल्म वाला है, ऐसा क्यों करता है, फरमाया ऐसा करता है ताकि शैतानों को भी कुछ करने का मौका मिले, और उसके बाद अल्लाह ताला शैतानों का मुंह काला कर दे और फिर वो मजमून नाजिल करे जिससे उनकी सारी शैतानी तश्तज़बाम हो जाए। लेकिन एक दूसरा तबका जिनके दिलों में पहले से मर्ज है, कोहड़ है, वो शैतानों की ये बातें सुनते हैं तो वो कहते हैं ना यार कोई चक्कर तो जरूर है। आज भी बहुत सारे लोग कहेंगे अच्छा सारे जहन्नम में चले जाएंगे, इसका मतलब ये बड़ी बड़ी हस्तियां भी जाएंगी, आज भी, हालांकि इतना अरसा गुजर गया। लिया जाला, इसका नतीजा ये निकलता है, लाम मुआकबत, इसका नतीजा ये निकलता है, या जाला ताकि बना दे अल्लाह ताला मायूल के शैतानों, जो कुछ शैतान डालते हैं, शैतानों ने जो वसवसा डाला उसको बनाए फितना, आजमाइश का जरिया, लिल्लदीन फी कुलूबिहिम मर्ज, उन लोगों के लिए जिनके दिलों में बीमारी है। ये जो मुनाफिक किस्म के लोग होते हैं वो फिर इन बातों पर कान लगाते हैं, कहते हैं हाँ यार बात तो बड़ी पक्की की है, बहुत जबरदस्त बात की है, क्यों कह रहा है, इसलिए कि दिल बीमार है इसका, हार्ट पेशेंट। वल कासियत कुलूबुहुम, और उन लोगों के लिए आजमाइश का जरिया हो जिनके दिल टेढ़े हैं, जिनके दिल सख्त हैं, व इन्ना ज़ालिमीन लफी शिक़ाक़िन बईद, और असल में ये खुद जालिम हैं, और बेशक ये जालिम जरूर बिजरूर दूर की दुश्मनी में पड़े हुए हैं। एक तो ये फायदा होता है इसका कि ये मुनाफिक किस्म के लोग नंगे हो जाते हैं और ये इन बातों पर कान धरते हैं, जो कान धरता है इसका मतलब ये मुनाफिक है। इसके मुकाबले में वलियालमल्लदीना उतुल इल्म, और ताकि जान ले वो लोग जिनको इल्म दिया गया, अन्नहुल हक मिन रब्बिक, के बेशक वही बरहक है, मिन रब्बिका आपके रब की तरफ से।
اگر اللہ کا کلام نہ ہوتا تو اللہ فوراً دوسری آیت نازل کر کے اس شبے کو دور نہ کرتا. فَيُؤْمِنُوا بِهِ, تو پھر علم والے اس پر ایمان لاتے ہیں. فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ, تو ان کے دل اس کے لیے جھک جاتے ہیں. وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا, اور بے شک اللہ تعالیٰ رہنمائی کرنے والا ہے ان لوگوں کی, الی آمنوا, جو ایمان لائے, الی صراط مستقیم, سیدھے راستے کی جانب. اللہ راستہ دکھاتا ہے ایسے موقع میں جبکہ وہ آیتوں کا الٹا معنی کرتے ہیں, مگر علم والوں کو, ایمان والوں کو اللہ سیدھی راست دکھاتا ہے. لا یزال الذین کفروا, ایک تیسرا طبقہ, ایک تو یہ تھا نا, یہ ٹیڑے دل والے جو ظاہری طور پر کلمہ پڑھتے تھے لیکن تھے اندر سے ہارٹ پیشنٹ, وہ تو اور زیادہ شک میں مبتلا ہوئے. دوسرے ہیں پکے ایمان والے اور پکے علم والے, وہ تو اور علم میں مضبوط ہو گئے. ایک تیسرا طبقہ جس نے پہلے دن سے ابو جہل جیسے لوگ قسم کھا رکھی ہے قرآن کے اوپر اعتراض کرنے کی. ولا یزال الذین کفروا, اور مسلسل رہیں گے وہ جنہوں نے کفر کیا, فی مریت منہ, اس کی طرف سے شک میں, حتی تاتیہم الساعہ, یہاں تک کہ ان کے پاس قیامت آ جائے, بغتتن, اچانک ہی. ایک طبقہ رہے گا اس طرح کا, یہ ختم نہیں ہو سکتا ہے, یہ ہر دور میں رہے گا, قیامت تک رہے گا, مگر یہ جان بوجھ کر قرآن کی مخالفت کرتا ہے, اس کو کوئی شک اور شبہ نہیں ہوتا ہے. او یاتیہم عذاب عقیم, یا قیامت نہ آئے تو ان کے پاس وہ عذاب آ جائے جو ایک بانج دن کا عذاب ہے, ایسے دن کا عذاب جس دن میں کوئی خیر نہیں, جس دن میں کوئی خیر نہ ہو, اس دن کو بانج دن کہتے ہیں. وہ کون سا دن ہوگا پھر قیامت کے بعد؟ محشر کا میدان, الملک یومئذ للہ, اس دن بادشاہی اللہ کے لیے ہوگی. تو کیا آج بادشاہی کسی اور کی بھی ہے؟ آج اللہ نے تھوڑے تھوڑے اختیار دیے ہوئے, ڈھیل دی ہوئی ہے, پھر کوئی فرعون بن جاتا ہے, کوئی قارون بن جاتا ہے, کوئی نمرود بن جاتا ہے, کوئی شداد بن جاتا ہے, لیکن اس دن تو لمن الملک اليوم, آج کس کی بادشاہی؟ جواب آئے گا للہ الواحد القہار, ایک اللہ کی بادشاہی. یحکم بینہم, وہ فیصلہ کرے گا ان کے درمیان. فالذین آمنوا, کیا فیصلہ ہوگا؟ دیکھو دو ٹوک بات کرتا ہے, مبین, صاف صاف آگاہ کرنے والے. کیا آگاہ کیا؟ فرمایا ہوا فیصلہ, ساری کائنات جمع ہوئی, کالے گورے اونچے نیچے سب اکٹھے ہو گئے, چھوٹے بڑے. فالذین آمنوا, ایک ہی فیصلہ, وہ جو مان گئے تھے, وعملوا الصالحات, اور جنہوں نے نیک عمل کیے تھے, فی جنات النعیم, وہ مزے کے باغوں میں ہوں گے, وہ نعمتوں والے باغوں میں ہوں گے. نعیم کا معنی علماء کرام نعمتوں والے نہیں ہے, یعنی نعمت ان کی یہ جمع نہیں ہے. نعیم کے معنی وہ جگہ جس میں مزے ہی مزے ہیں, صفت مشبہ, ایسے باغوں میں ہیں جو مزے کے باغ ہیں. والذین کفروا, اور اس کے مقابلے میں وہ طبقہ جس نے انکار کیا, وکذبوا بآیاتنا, اور ہماری آیتوں کو جھوٹا کہا, اولئک لہم عذاب مہین, یہ وہ طبقہ ہے جن کے لیے ذلیل کرنے والا عذاب ہے. یہ دنیا میں بڑے بنتے تھے, اپنے آپ کو عزت والا سمجھتے تھے, اس لیے قرآن کی صداقت کے آگے جھکتے نہیں تھے, آج ان کو ذلیل کرنے والا عذاب دیا جائے گا. والذین ہاجروا, جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے, کیا ہے نیک عمل؟ فرمایا دین پر ڈٹ کر عمل کیا, یہاں تک کہ جب وہ زمین تنگ ہو گئی تو پھر وہاں سے اللہ کے لیے نکل گئے, سب رشتہ داروں کو اور وطن کو سب کو قربان کر کے چلے گئے, یہ ہے نیکی. یعنی عامل الصالحات جو اوپر کہا تھا, اگلے رکوع میں اس کی تشریح ہے کہ انہوں نے کیا کیا نیک عمل کیے. چنانچہ یہ ہجرت کے موقع پر نازل ہوئی تو اس سے بھی لگتا ہے. والذین ہاجروا, اور وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی, فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں, ثم قتلوا, پھر ان کو قتل کر دیا گیا, او ماتوا, یا چلو قتل نہیں ہوئے, اپنی موت مر گئے, لَيَرْزُقَنَّهُمُ اللَّهُ رِزْقًا حَسَنًا, اللہ ان کو روزی دے گا ضرور بِزْرُور, رِزْقًا حَسَنًا, اچھی روزی دے گا, بہترین روزی دے گا. یہ روزی کہاں ہے؟ جنت میں. اس کو اوپر میں کیا کہا تھا رکوع کے شروع میں؟ لہم مغفرتم و رزق کریم, یہ ہے عزت والی روزی, اسی کو یہاں رزق حسن کہا. وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ, اور بے شک اللہ تعالیٰ وہی تو بہترین روزی دینے والا ہے. لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا, اللہ ضرور بِزْرُور داخل کرے گا ان کو, مُدْخَلًا, ایسے داخل ہونے کی جگہ میں, يَرْضَوْنَهُ, جس کو یہ پسند کریں گے, وہ جنت ہوگی, لَا يَبْغُونَ عَنْهَا حِوَلًا, جس سے کبھی نکلنے کا دل نہیں کرے گا, جس میں جا کر کے ایسا من لگے گا کہ کبھی کوئی نکلنا چاہے گا ہی نہیں. وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ, اور بے شک اللہ تعالیٰ
जानने वाला है, बर्दाश्त करने वाला है। ये बर्दाश्त का ताल्लुक यहाँ क्या है? वो लोग जिन्होंने हिजरत की अल्लाह के रास्ते में, तो जिन्होंने उनके लिए वतन को तंग किया और उनको हिजरत पर मजबूर किया और उनको वतन से बेवतन किया और फिर उनको कत्ल किया, इन मुजरमों को सजा क्यों नहीं देता? हलीम, बर्दाश्त करने वाला है, मौका देता है और मौका दे रहा है अबू जहल को। ज़ालिका, ये बात तो हुई, और जिसको कत्ल, हिजरत की और फिर उसके ऊपर हमले हुए, उसको कत्ल किया गया, तो आखिर उसने कत्ल का बदला लिया, तो बदला कैसा लेना है? लोग आज तक यही सुनते थे कि जंग में वो सब कुछ जायज़ है जो गैर जंग में जायज़ नहीं है। पहली मरतबा कुरान से सुना कि जंग में ही बहुत कुछ जायज़ नहीं है। قَاتِلُوا يُقَاتِلُونَكُمْ, जंग सिर्फ उनसे करो जो तुमसे जंग करते हैं। यहाँ देखिए, وَمَنْ عَاقَبَ, और जिसने बदला लिया, بِمِثْلِ مَا عُوقِبَ بِهِ, जैसा कि उसको तकलीफ दी गई थी उतना ही बदला लिया। ऐसा नहीं कि एक आदमी ने सताया, मजबूर किया, रास्ते में हमला करके कत्ल कर दिया, तो इसने अपनी जमात इकट्ठी की तो उनके पूरे कबीले को ही मार दिया। और सिर्फ सोच की वजह से, कि सोच दोनों की एक है, दोनों हिंदू हैं, दोनों सिख हैं, दोनों यहूदी हैं, दोनों ईसाई हैं, दोनों बुद्ध हैं, तो इसलिए सारे बुद्धों को मार दो दुनिया में, जहां जहां बुद्धिस्ट मिले। नहीं, ऐसा 70 सहाबा को कत्ल कर दिया धोखा दे करके। वापस 68 वापस दो बच गए, उनमें से एक ने वापस आते हुए दो काफिरों को मारा। क्या सोचकर कि चलो कम से कम धोखा बदला तो हो जाए। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 70 के कत्ल किए जाने का जितना दुख हुआ, उससे ज्यादा दुख इस एक काफिर के कत्ल किए जाने का दुख, दो काफिरों के कत्ल किए जाने का दुख हुआ। क्यों? फरमाया कि जिसने हम पर हमला किया वो एक दूसरा कबीला है, बेशक दोनों काफिर हैं, मगर ये कबीला तो उस कबीले में से नहीं है। कत्ल वो करें और उसके बदले में सजा इनको दे दें, ये कैसे हो सकता है? चुनांचे वो लोग आए और आपने खून करने का बदला उनको दिया, खून बहा दिया। वमन आकबा, और जिसने सजा दी, बिमिस्ली मा उकिबा बिही, जैसा कि उसको सजा दी गई थी, तकलीफ दी गई थी, सुम्मा बुगिया अलैहि, फिर उसके ऊपर दोबारा बगावत की गई, फिर जुल्म किया गया। लयंसुरन्नहुल्लाह, अल्लाह जरूर बिज़रूर उसकी मदद करेगा, जब जब उस पर हमला होता रहेगा अल्लाह उसकी मदद करता रहेगा। इन्नल्लाह लअफूवुन गफूर, बेशक अल्लाह बहुत माफ करने वाला, बहुत बख्शने वाला है। फिर इशारा किया जिन जालिमों ने जुल्म किया था, और जालिमों अल्लाह बहुत माफ करने वाला, अब भी तोबा कर लो। अल्लाह क्यों मदद करता है अपने रास्ते में निकलने वालों की, अपने नेक बंदों की? ज़ालिका, ये बात इस वजह से है, बिअन्नल्लाह युलिजुल लैल, इसलिए कि अल्लाह दाखिल करता है रात को, फिन नहार, दिन में, वयुलिजुन नहार, और दाखिल करता है दिन को, फिल लैल, रात में, वअन्नल्लाह समीउन बसीर, और ये इस वजह से है कि अल्लाह ताला सुनने वाला, देखने वाला है। क्या मतलब? अल्लाह ताला मजलूम की मदद जरूर करेगा। क्यों? कहा रात और दिन को वो एक दूसरे में दाखिल करता है, इसका उससे क्या जोड़ है? मतलब ये कायनात वो चला रहा है, ये सारा निजाम उसके हाथ में है, तो वो मजलूम को यूं ही छोड़ दे, ऐसे ही छोड़ दे? समीउन, सुनने वाला है मजलूम की चीखों को, बसीरुन, उस पर जुल्म होने वाले जुल्म को देख रहा है। ज़ालिका बिअन्नल्लाह वल हक, और अल्लाह मजलूम की मदद करता है। क्यों? ज़ालिका, ये बात इस वजह से है कि अल्लाह ताला वही तो बरहक है, अगर अल्लाह मदद ना करे तो कैसे यकीन होगा कि अल्लाह है? अल्लाह मदद करेगा, और गैरुल्लाह का मानने वाले की कोई मदद नहीं करेगा, उसको तब यकीन होगा कि गैरुल्लाह है ही नहीं, यूं ही मैं सोच रहा था कि ये बाबा और वो बाबा और ये मेरी मदद करेगा, वो मदद करेगा, पता चला वो थे ही नहीं। वअन्नमा यदउना, और ये बात इस वजह से है कि जिनको वो पुकारते हैं, मिन दूनही, अल्लाह के सिवा, हुवल बातिल, वही तो झूठ है ही कुछ नहीं, यूं ही खामखा ज़हन में बनाए हुए। वअन्नल्लाह वल अलियुल कबीर, और ये बात इस वजह से है कि ताकि लोगों को पता चले कि अल्लाह ताला हुवल अली, वही तो बुलंद है, अल कबीर, वही तो बड़ा है, वो मदद करेगा, वो मजलूम को जालिम पर गालिब कर देगा, तब पता चलेगा कि अल्लाह की ताकत क्या है। 313 मैदान में आए, उधर से 1000 आए, वो पूरी तैयारी के साथ आए, ये बिल्कुल बेतैयारी के आए, और ये उन पर गालिब आए, तब पता चले हुवल अली, अल्लाह बुलंद है, अल कबीर, बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। वो किसी ने नज़म बनाई ना, अल्लाह बहुत बड़ा है, अल्लाह बहुत बड़ा है। अलम तरा अन्नल्लाह,
क्या नहीं देखा है कुरान पढ़ने वाले, तूने गौर नहीं किया कि अल्लाह ताला अनजल मिनस समाई माआ, उतारता है आसमान से ऊपर से। देखिए अभी आ रहा है आगे कि जब भी कुरान बारिश को उतारने के बारे में कहता है तो समा से मुराद आसमान नहीं होता बल्कि समा से मुराद बादल होता है, अगली सूरत में आ रहा है। इसलिए कि अरबी में समा के माना आसमान भी है और समा के माना ये ऊपर की फजा भी है, इसलिए मैं खामखा का तर्जमा नहीं कर रहा हूँ ऊपर से। अनजल मिनस समा, अल्लाह उतारता है ऊपर से मा अन पानी, फतुस्बिहुल अर्दु मुखदर्रा, तो फिर अल्लाह हो जाती है जमीन जो सूखी पड़ी थी मुखदर्रा, सरसब्ज शादाब, लहलहाने लगती है। वो अल्लाह जो सूखी जमीन को जिंदा कर सकता है, वो मजलूम को भी ताकत दे सकता है, वो उसको मगलूब को गालिब कर सकता है। इन्नल्लाह लतीफ़ुन, बेशक अल्लाह ताला बहुत बारीक देखने वाला एक माना, बहुत बारीक तदबीर करने वाला, मनसूबा बनाने वाला दूसरा माना, और तीसरा माना जबरदस्त मेहरबानी करने वाला। खबीरुन, बहुत ज्यादा खबर रखने वाला है। जो माना जहां फिट होगा वहां वो कर लीजिए। लहू मा फिस समावाती व मा फिल अर्द, उसी का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, उसके सिवा किसी का है ही नहीं। तो जो तुमने गैरुल्ले बना रखे हैं इल्ले, उनका है क्या है? जब उनका कुछ है ही नहीं तो वो देंगे किसी को क्या? व अन्नल्लाह वल गनी, और ये बेशक अल्लाह ताला लहू वल गनी, वही तो बेनियाज। बेनियाज का मतलब वो हमारा तर्जमा नहीं कि नियाज नहीं खाता है, नियाज के माना आजजी करने वाला, मोहताज। वो किसी का मोहताज नहीं, लहू अल गनी, वो बेनियाज है, बेमोहताज है, किसी का मोहताज नहीं है। अलहमीद, वो तारीफों वाला है। अलम तरा अन्नल्लाह सखर लकुम मा फिल अर्द वल फुल्क तजरी फिल बहर बि अम्री, ये सारी कायनात अल्लाह की है। कैसे पता चला अल्लाह की है? फरमाया इससे अंदाजा लगाओ, अल्लाह ने एक फैसला किया कि इंसान इस कायनात का मरकजी नुक्ता है और बाकी सब चीजें उसके मातहत हैं। अब देख लो सारी चीजें इंसान के मातहत हो गई। ये क्यों हुई? इसलिए कि कायनात अल्लाह की थी, अल्लाह ने चाहा कि ये सब इंसान के मातहत रहें, चुनांचे तमाम चीजें इंसान के मातहत हैं और अल्लाह ने इनको मुसख़्खर किया है इंसान के लिए। इस तस्खीर के फिलहाल तीन माना करते हैं। एक माना कि अल्लाह ने मातहत बनाया, जिस तरह के जानवर हैं जब चाहो उनसे फायदा उठाओ, और दूसरे के ऐसा बनाया कि तुम उससे काम ले सकते हो जैसे समुंदर, और तीसरे माना कि इंसानों की खिदमत में लगा दिया जैसा कि सूरज और चांद। लेकिन शायद वो वक्त आए क़यामत से पहले कि हकीकी तौर पर लगे कि नहीं, सूरज भी आदमी के कंट्रोल में, चांद भी आदमी के कंट्रोल में, क्योंकि तस्खीर के असली माना है कंट्रोल में। अब चूंकि हमको सूरज कंट्रोल में नजर नहीं आता तो इसलिए हम कहते हैं कि तस्खीर का माना है कि तुम्हारी खिदमत में लगा दिया। लेकिन मैं कहता हूं मुमकिन है क़यामत से पहले ऐसा भी हो जाए। अलम तरा अन्नल्लाह, क्या नहीं देखा तूने कुरान पढ़ने वाले कि अल्लाह ताला ने सखरा, मुसखर कर दिया, लकुम तुम्हारे लिए, मुसखर के तीन माना, मा फिल अर्द वो तमाम चीजें जो जमीन में है सब मुसखर, वल फुल्का कश्ती मुसखर कर दी। सबसे पहले तस्खीर क्या है कि कश्ती बनाने की अकल दी, उसको चलाने के लिए दानिश दी, और फिर समुंदर को ऐसा बनाया कि कश्ती उस पर दौड़ सके। तजरी भी अमरी ही चल, तजरी दौड़ती है वो फिल बहरी, समुंदर में भी अमरी ही उसके हुक्म से दौड़ती है। वयुमसिक यानी जमा है, ये अजीब लफ्ज़ है अरबी का, ये वाहिद भी होता है और जमा भी होता है, लेकिन इसके आगे अगर जमा का लफ्ज़ हो तो फिर जमा है और वाहिद का हो तो वाहिद है, क्योंकि आगे मोहनस का सीगा वो जमा के लिए आता है इसलिए जमा। वयुमसिक समा, और अल्लाह है वो जिसने रोक कर रखा है आसमान को, अन तक़अ अलल अर्ज कि वो गिर पड़े जमीन के ऊपर, इल्ला बिइज़्निही ही मगर उसकी इजाजत से। इसका मतलब कि कभी इजाजत होगी तो फिर आसमान और जमीन टकराएंगे। इन्नल्लाह बिन्नास, बेशक अल्लाह ताला लोगों के साथ, लरऊफ़ुन बहुत नरमी करने वाला, रहीमुन बहुत मेहरबानी करने वाला है, इसलिए उसने आसमान को रोका हुआ है, गिरने नहीं देता। वहुवल्लज़ी अहयाकुम, वही तो है जिसने तुमको जिंदा किया, सुम्मा युमीतुकुम फिर वही तो तुमको मारेगा, सुम्मा युहयीकुम फिर वही तो तुमको जिंदा करेगा। देखो जिंदा, पहली मरतबा जिंदा करने को अरब के काफिर भी मानते थे कि जिंदा किसने किया, आ रहा है आगे अगली सूरत में, अल्लाह ने जिंदा किया। फरमाया मौत कौन देता है, इसको भी वो मानते थे कि मौत कौन देता है, अल्लाह। फरमाया तीसरी बात भी मान लो,
कि दोबारा भी जिंदा करेगा कौन? अल्लाह। देखिए अक्सर हम यही बात कहते रहते, आदमी मर जाएगा, मरना असल मसला नहीं, बहस मरने की नहीं, बहस ये है कि मर के दोबारा जिंदा होगा। मर ये मौत इंसान की फना का नाम नहीं है, मौत है रूह और जिस्म के अलग अलग होने का। वैदन नुफूस ज़ुव्विजत, और क़यामत के दिन जब दोनों को जोड़ा जाएगा, रूह और नफ्स आपस में जुड़ जाएंगे, फिर दोबारा वैसे हो गए इंसान। वहुवल्लज़ी इन्नल इंसान लकफूर, ये सारे काम अल्लाह ने किए मगर वाकई इंसान लकफूर, बड़ा ना शुक्रा है, बहुत ना शुक्रा है। ऊपर हज का बयान हुआ था और हज की कुछ बातें बयान की, कुर्बानी की बातें बयान की, और उस पर लोग जो एतराज करते थे उसके जवाब दिए। लेकिन कुरान पाक का अंदाज क्या है, किसी भी एक बात को एक ही जगह नहीं बयान करता है, थोड़ा सा बयान करता है वो दिल में उतर गई, उसके थोड़ी देर के बाद जो बातें बाकी बच की उसको दोबारा बयान करता है। लिकुल्लि उम्मह, हर एक जमात के लिए, जालना मन सका, हमने बनाया था मन सकन, तीन माना, इबादत करने का तरीका, हज करने का तरीका, कुर्बानी करने का तरीका, हर एक जमात के लिए हमने बनाया। यानी हर दौर के अंदर लोग अपने तरीके से इबादत करते रहे, मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में दो नमाजें और दूसरे दौर में कभी एक नमाज, और इस उम्मत के लिए पांच नमाजें, जब हर दौर में अल्लाह ने एक तरीका रखा। हम नासिकूह, जिस तरीके पर वो चल रहे हैं, तो अगर आज अल्लाह ने पाँच नमाजें फ़र्ज कर दी और साल में 2.5% की ज़कात फ़र्ज कर दी और एक महीने के रोज़े फ़र्ज कर दिए, तो ये कौन सी अजीब बात हो गई। फ़ला युनाज़िउन्नका, तो चाहिए कि लोग झगड़ा न करें आपसे, फिल अमरी, दीन के मामले में। वद्उ इला रब्बिक, और असल में जहालत है, तू इनको दावत देता जा अपने रब की तरफ, बुलाता रहे अपने रब की तरफ। इन्नका लअला हुदम मुस्तकीम, बेशक आप हैं अला हुदम मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर। वइन जादलूका फ़क़ुलिल्लाहु आलम, अगर इसके बावजूद वो आपसे बहस करें, झगड़ा करें, छोटी छोटी बातों में झगड़ा करते थे, खुदा ने पांच नमाजें क्यों फ़र्ज की, चार क्यों नहीं हुई, तीन क्यों नहीं हुई, दस क्यों नहीं हुई, ये कोई सवाल है? ये तो ऐसे ही है कि नाक इधर क्यों है, इधर क्यों नहीं, अगर इधर होती फिर सवाल करते, इधर क्यों है, इधर क्यों नहीं, तो अल्लाह की मर्ज़ी, जैसे अल्लाह करे। फ़ला युनाज़िउन्नका, उनको चाहिए वो झगड़ा ना करें आपसे, लेकिन अगर करने ही लग जाएँ तो हम क्या करें। वइन जादलूका, और अगर वो झगड़ा ही करें आपसे, झगड़े से मुराद हाथापाई नहीं, बहस करें। फ़क़ुल, तो आप कह दीजिए, अल्लाहु आलम, अल्लाह खूब जानता है, बिमा तामलून, जो कुछ तुम करते हो, तुम्हारे काम भी अल्लाह के सामने, हमारे काम भी अल्लाह के सामने, वो खुद फैसला करेगा। अल्लाहु यहकुम बैनकुम, वो जानता है तुम क्या कर रहे हो, अल्लाह फैसला करेगा। बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन, फीमा कुम तुम फीहि तख्तलिफून, उन बातों में जिनमें तुम इख्तलाफ करते हो। और सारी दुनिया के लोग, अजीब बात है, इस पर तो बहस करेंगे कि अल्लाह की इबादत इस तरह करनी थी, एक टांग पर खड़े होकर, ये दोनों टांग पर क्यों खड़े होते हैं, रमज़ान में रात को तरावी क्यों पढ़ते हैं, बस इस पर बहस करेंगे। लेकिन जो बुनियादी चीज़ अल्लाह को एक मानने की है, अल्लाह की तौहीद की बात है, उसको हर एक जमात नज़रअंदाज करती है, ताकि उस पर बात ही ना की जाए। अलम तालम, इसलिए आगे तौहीद का मज़मून, कि आपने नहीं जाना, अन्नल्लाह यालम, कि अल्लाह जानता है, मा फिस समा, जो कुछ आसमान आसमान में है, वल अर्द, और जो कुछ ज़मीन में है, सब उसको मालूम है, उसके मुताबिक वो फैसला करेगा। इन ज़ालिक फ़ी किताब, और खाली जानता नहीं, ये सब का सब पहले से एक किताब में लिखा हुआ है। तवज्जो, सिर्फ अल्लाह एक तो जानता है, जानने के अलावा उसने सब कुछ है, एक तो अभी रिकॉर्ड बन रहा है, जो काम हो रहा है वो रिकॉर्ड बनता जा रहा है, जो काम हो रहा है रिकॉर्ड बनता जा रहा है, लेकिन एक ये है कि कायनात के पैदा करने से पहले से रिकॉर्ड बनाया हुआ है, यहाँ वही मुराद है। इन ज़ालिका फ़ी किताब, ये सब एक ज़बरदस्त किताब में लिखा हुआ है, ज़बरदस्त तर्जमा है किताब बिन, तनवीन तज़ीम का। इन ज़ालिका अल्लाह यसीर, इस सारी कायनात के पैदा करने से पहले ये सब रिकॉर्ड बनाना, ये तो बड़ा मुश्किल काम है। इन ज़ालिका अल्लाह यसीर, बेशक ये सारा कुछ अल्लाह पर आसान है। आमाल में बहस करते हैं, अकीदे की बात नहीं मानते। वयअबुदून मिन दूनिल्लाह, और अल्लाह के सिवा वो पूजा करते हैं। मा उन हस्तियों की, लम युनज़्ज़िल बिही सुल्ताना, जिनके बारे में अल्लाह ने कोई सबूत नहीं नाजिल किया। जितनों की इबादत की जाती है, गैरुल्लाह जितने पूजे जाते हैं, किसी के बारे में किसी के पास कोई सबूत
بلکہ ایک تو عجیب بات کہی ایک جگہ قرآن پاک میں اشارتاً ہے وہ کہ جن کی تم پوجا کرتے ہو ان کی کوئی ایسی بات بھی پیش نہیں کر سکتے کہ انہوں نے کہا ہو کہ ہمارے جانے کے بعد ہماری پوجا کرنا، ان کی بھی نہیں پیش کر سکتے ہو۔ وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ، اور ان کے پاس ان کے بارے میں کوئی علم بھی نہیں ہے۔ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ، تو یہ ظالم ہیں اور نہیں ہے ظالموں کے لیے من نصیر کوئی مدد کرنے والا۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، اب جاہل ہیں، علم ہے نہیں ان کے پاس، تو اس کا ایک ہی حل ہے کہ ان کو سکھایا جائے، مگر جب ان کو سکھایا جاتا ہے اور توحید کی بات بتائی جاتی ہے نا، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، ان کو غصہ آتا ہے۔ لیکن یہ مکہ کے کافروں کے لیے کہا تھا کہ غصہ آتا ہے، اگر مسلمانوں کو بھی غصہ آنے لگے توحید پر، پھر ان کا ایمان کہاں رہا؟ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ، اور جب تلاوت کی جاتی ہے ان کے سامنے، آیاتنا، ہماری آیتوں کی، بینات، اس حال میں کہ وہ واضح ہوتی ہیں آیتیں، تعرف فی وجوہ الذین کفروا، تو پہچانے گا، تو محسوس کرے گا، فی وجوہ، ان لوگوں کے چہروں میں، الذین کفروا، جنہوں نے اپنے مالک کا انکار کیا، ان کے چہروں میں کیا پہچانے گا؟ المنکر، ناپسندیدگی کے اثرات، منکر، نا چہرہ بدل رہا ہے، سلوٹیں چڑھ رہی ہیں، غصہ آ رہا ہے، توحید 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 توحید، اور کچھ ہے ہی نہیں ان کو بیان کرنے کے لیے، سبحان اللہ۔ فرمایا خالی غصہ ہی نہیں کرتے، کیا کرتے؟ یکادون، قریب ہیں وہ، یستون، کہ حملہ کر دیں، بالذین، ان لوگوں پر، یتلون علیہم، جو تلاوت کرتے ہیں ان کے سامنے، آیاتینا، ہماری آیتیں۔ فرمایا تمہیں میری توحید کی آیتیں سن کے بڑا غصہ آتا ہے، اس سے زیادہ غصے والی ایک چیز بتاؤں؟ قل افانبئکم، آپ فرما دیجئے تو کیا میں بتاؤں تم کو، بشر، ایک بری چیز، من ذالکم، اس سے بھی بری، یعنی جس کو سن کر تمہیں زیادہ غصہ آئے گا، وہ کیا ہے؟ النار، وہ آگ ہے جس میں تم جاؤ گے، وہ جہنم ہے۔ ابھی توحید سن کر تمہیں بڑا غصہ آتا ہے، جہنم میں جا کر کیسا غصہ آئے گا؟ اور سورہ مومن میں آ رہا ہے 24ویں پارے میں، قیامت کے دن جب لوگ غصہ کریں گے، آئے مر گئے، یہ کیا مصیبت، ہم نے کیوں گندے کام کیے کہ ہم جہنم میں پڑے، تو کہا جائے گا، لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم اذ تدعون الی الایمان فتکفرون، آج تمہیں بڑا غصہ آ رہا ہے، جب تمہیں دنیا میں دین کی دعوت دی جاتی تھی اور تم نہیں مانتے تھے، اللہ کو اس سے زیادہ تم پر غصہ آتا تھا۔ النار، وہ آگ ہے، وعدہ اللہ، اللہ نے وعدہ کر رکھا ہے اس کا، الذین کفروا، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے انکار کیا اپنے مالک کا، وبئس المصیر، اور بہت بری ہے وہ لوٹ کر جانے کی جگہ۔ یہ بڑا زبردست انداز، ہلانے والا، جھنجھوڑنے والا، اب پھر پیار کے انداز سے کہا جاتا ہے ساری دنیا کو، یا ایھا الناس، ابھی پیچھے آیا تھا، کہیے سارے لوگوں سے کہ میں سب کے لیے ڈرانے والا ہوں، اب اللہ خود فرما رہا ہے، یا ایھا الناس، او لوگو، او لوگو، ساری دنیا کے لوگ، ضرب مثل، ایک مثال پیش کی جاتی ہے تمہارے لیے توحید کے لیے، سمجھو ذرا، شاید اس سے بات تمہیں سمجھ میں آئے، فاستمعوا، کان لگا کر کے سنو، لہو، اس کو، ایک مثال پیش کی جا رہی ہے، کان لگا کے سنو، کیا ہے؟ ان الذین تدعون، بے شک وہ ہستیاں جن کو تم پکارتے ہو، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، جو جو ہستیاں جن جن کی تم پوجا کرتے ہو اللہ کے سوا، جن جن کو پکارتے ہو، المدد، اے فلاں مدد کر، اے فلاں مدد کر، لن یخلقوا ذبابا، وہ سارے کے سارے نہیں پیدا کر سکتے ہیں ذبابا، ایک مکھی کو، ولو اجتمعوا لہ، اگرچہ وہ سارے اکٹھے بھی ہو جائیں غیر اللہ، اور مل کر کے ایک مکھی بنانا چاہیں تو مکھی نہیں بنا سکتے ہیں۔ اس پر آج ایک اشکال کر سکتے ہیں کہ جی سائنسدان تو اب بنا رہے ہیں، وہ فلاں بن گیا، کلورین بن گیا، اور یہ بنا اور وہ بنا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کی پوجا کون کر رہا ہے، یہاں تو بات ان سے ہو رہی ہے جن کی پوجا کرتے ہیں لوگ، اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی مخلوق ہی کو جوڑ کر ایک نئی چیز کھڑی کر دیتے ہیں، تو یہ تو پہلے دن سے انسان کر رہا ہے، یہ کون سی نئی بات ہے؟ اور اس کے لیے بھی اشارہ ہے سورہ نساء کے اندر کہ قیامت سے پہلے ایسا ہوگا کہ لوگ اللہ، غیروا خلق اللہ، اللہ کی تخلیق کو بدلنے کی کوشش کریں گے، وہ تو اسی میں جوڑ توڑ کر رہے ہیں، کون سا نیا مسئلہ ہے؟ ان الذین تدعون من دون اللہ،
वो हस्तियां जिनको तुम पुकारते हो अल्लाह के सिवा, लन यखलुकु ज़ुबाबा, हरगिज वो पैदा नहीं कर सकते हैं मक्खी को, वला विजतमउ लहू, अगरचे वो उसके लिए सारे इकट्ठे हो जाएं। और इनके ऊपर जो हलवे चढ़ाए जाते हैं और मिठाइयां चढ़ाई जाती हैं और मक्खियां उनको खाती हैं, तो इनको पूछो ना यार, इनको हलवे को तो छुड़ाओ। वही यसलुबहुमु ज़ुबाब, और अगर छीने उनसे मक्खी शैअन, कोई चीज, ला यस्तनकिज़ूहु, ये नहीं छुड़ा सकते हैं उस चीज को, मिन्हू, मक्खी से, ज़ऊफ़त तालिब वल मतलूब, बड़ा कमजोर है मांगने वाला, वल मतलूब, बड़ा कमजोर है जिससे मांगा जा रहा है। जो मांगने वाला उसका अकीदा कितना कमजोर, वो कितना बेहुदा पत्थरों से मांग रहा है, और ये कितना कमजोर है कि यह अपना हलवा नहीं बचा पा रहा है। मा कदरुल्लाह, हाय, कदर ही नहीं की इन्होंने अल्लाह की, हक का कदर ही, जैसा कि कदर करनी चाहिए थी। वो अल्लाह जो सारी कायनात का पैदा करने वाला, उसको इन पत्थरों के बराबर समझा, अलियाज़ बिल्ला, ये अल्लाह की तोहीन नहीं तो और क्या है। किसी बड़े ओहदे वाले आदमी को छोटे ओहदे के नाम से पुकारो, तहसीलदार को कोई कह दे पटवारी साहब, तो उसका फिर चेहरा देखो किस तरह बदलता है, और डीसी साहब को अगर पटवारी कह दें वो कितना गुस्सा होता है। हालांकि क्या पटवारी और डीसी कोई अलग अलग मटेरियल से पैदा हुए हैं। तो अल्लाह जो सारी कायनात का मालिक है, उसको इन पत्थरों के बराबर करते हो। हक का कदर ही, कदर नहीं पहचानी अल्लाह की, जैसा कि उसकी कदर करने का हक था। इन्नल्लाह लकवी, बेशक अल्लाह ताकत वाला है, और ये बेबस है, अजीज, अल्लाह गालिब है। और रही बात ये बुजुर्ग हस्तियां और ये फरिश्ते और ये नेक लोग, फरमाया ये खुदा नहीं, इनको अल्लाह मुंतखब करता है ताकि ये तौहीद का मजमून लोगों तक पहुंचे। ये वो एतराज जहनों में आ रहा है ना कि ये बुजुर्ग हस्तियां तो है ना, फिर ईसा अलैहि सलाम आए किस लिए, फिर मूसा अलैहि सलाम हैं किस लिए, हैं? एक साथ बयान फरमा रहे थे, कहते थे कि अगर अल्लाह ही है, अल्लाह ही है, अल्लाह ही है, तो फिर इतनी बड़ी बड़ी बुजुर्ग हस्तियां आई किस लिए। अच्छा, इसीलिए तो आई कि ये भी अल्लाह बने साथ में। अल्लाह जवाब दे रहा है, क्यों आई? अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइका, अल्लाह चुनता है फरिश्तों में से, रुसुलन, पैगाम ले जाने के लिए किसी को, व मिनन नासी रुसुला, छुपा हुआ है, और लोगों में से भी फिर किसी को पैगाम ले जाने के लिए चुनता है। फरिश्ता अल्लाह से पैगाम लाता है, इंसान के पास पहुंचाता है, और ये इंसान जिसको अल्लाह ताला मरकज वही बनाता है, फिर भी ये नबूवत से सरफराज होकर के ये उस पैगाम को लोगों तक पहुंचाता है। ये तो पैगाम भर हैं, पैगाम ले जाने वाले हैं, ये खुदा नहीं है। वमिनन नास, और लोगों में से भी रसूल मुंतखब करता है, यस्तफी, चुनता है अल्लाह। आगे एक और लफ्ज आ रहा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन दोनों लफ्जों से पुकारा जाता है, इन्नल्लाह समीउन बसीर, अल्लाह सुनने वाला है, अल्लाह देखने वाला है। फरिश्ते क्या पैगाम पहुंचाते हैं, सुनता है, क्या पहुंचाते हैं, देखता है। या अलम उमा बैन अईदीहिम, वो जानता है जो कुछ रसूलों के, फरिश्तों के आगे है, वमा खल्फहुम, और जो कुछ पीछे है, कोई उससे छुप नहीं सकता है। वो जिस तरह उनको कहता है पैगाम ले जाओ, फरिश्ते उसी तरह पहुंचा देते हैं। अपनी मर्जी से वो कुछ कर सकते, गुजर चुका पीछे सूरह मरियम में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमन्ना की कि ऐ जिब्राइल, आप ज्यादा क्यों नहीं आते हो हमारे पास, जल्दी जल्दी क्यों नहीं आते हो, तो क्या फौरन वही आ गई, वमा नतनज़्ज़लु इल्ला बिअम्रि रब्बिक, हम आते नहीं, भेजे जाते हैं, हम तो मजबूर हैं, जब भेजा जाता है तब आते हैं। वइलल्लाहि तुरजउल उमूर, और सारे मामलात अल्लाह ही की तरफ लौटाए जाते हैं। और ये जो अल्लाह यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुला, अल्लाह फरिश्तों को मुंतखब करता है पैगाम ले जाने के लिए, और फिर इंसानों को मुंतखब करता है उस पैगाम को फैलाने के लिए लोगों में। ये सिलसिला चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, यहाँ तक कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचा। अब आगे आएगा, ऐसा आ रहा है आगे, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इरकऊ, ऐ वो लोगो जो ईमान ला चुके हो, कोई और माने ना माने, तुम तो इरकऊ, झुक जाओ, उसके अहकाम को मानो, वस्जुदू, और उसके सामने सजदा रेज हो जाओ, वअबुदू रब्बकुम, और अपने रब की इबादत करो, वफ़अलुल खैरा, और तमाम नेकी के काम करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ। और अगली सूरत का आगाज इसी से होता है कि तुम किस तरह फलाह पाओगे, नेकियां करो, क्या है नेकियां, अगली सूरत में उनकी लिस्ट आएगी, यूं सूरत सूरत के साथ जुड़ी हुई, तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ। और एक सरे दस्त एक नेकी सुनो, क्या है काम करने के, वजाहिदू फिल्लाहि हक्का जिहादी,
और जिहाद करो तुम अल्लाह के लिए, अल्लाह में, ऐ फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह के रास्ते में, फी दीनिल्लाहि, अल्लाह के दीन में, अल्लाह के दीन के लिए जिहाद करो, हक जिहाद ही, जैसा कि जिहाद करने का हक है। जिहाद का बुलंद तरीन मकाम के आदमी जान देने के लिए मैदान में आए, वो भी जिहाद है, लेकिन सूरत हिजरत के मौके पर नाजिल हो रही है। तो वो जो ऊपर आया था कि अल्लाह फरिश्तों को भेजता है पैगाम देने के लिए और फिर बंदों को मुंतखब करता है उस पैगाम को फैलाने के लिए, तो उस पैगाम के फैलाने में तुम कोशिश करो, इतनी कोशिश करो, हक का जिहाद ही, जैसा कि उस कोशिश का हक है उस तरह कोशिश करो। तुम्हें क्यों ये कोशिश करनी है? वजतबाकुम, उसने तुमको चुन लिया है। कुछ बात आई समझ में? ऊपर फरमाया था कि फरिश्तों को चुनता है और फिर इंसानों में से किसी को चुन के रसूल बनाता है। अब इस उम्मत को कहा कि तुम इस दीन के लिए मेहनत करो, जैसा कि दीन को पहुंचाने का हक है। क्यों? हुवजतबाकुम, इसलिए कि तुम सारे चुन लिए गए हो, अब नहीं रसूल आएगा, अब नहीं फरिश्ता आएगा, अब तुम चुन लिए गए हो। इसी को मैंने कहा था कि हुजूर के दोनों लकब हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल मुस्तफा अल मुजतबा। मुस्तफा के माना भी चुना हुआ, मुजतबा के माना भी चुना हुआ, मुंतखब किया हुआ, और ये पूरी उम्मत ही उम्मत मुजतबा है, चुनी हुई उम्मत है। इसका काम है जाहिदु फिल्लाहि हक जिहादी। तो ये तो बड़ा मुश्किल काम है। फरमाया कोई मुश्किल काम नहीं। वमा जअला अलैकुम फिद्दीनि मिन हरज, और नहीं बनाया अल्लाह ने तुम्हारे लिए, तुम्हारे ऊपर दीन में, मिन हरज, कोई हरज, कोई तंगी है ही नहीं। सारे वो काम है जो इंसान कर सकता है, इंसान के बस से बाहर की कोई चीज नहीं है। और इस दीन के लिए कैसे मेहनत करें? का कुरान तुम्हारे पास मौजूद है, मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, याद रखो कुरान तुम्हारे पास है और हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे पास है। मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, मिल्लत पर जबर है, बीच में एक अजीब सा लफ्ज आ रहा है, इसका मतलब कि इससे पहले कोई लफ्ज छुपा हुआ है जिसके साथ ये जुड़ा हुआ है। वो क्या लफ्ज है? अल्जिमु मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, मगर इस रास्ते में अपने बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन के तरीकों से चिपक जाओ। मिल्लत अबीकुम अल्जिमु, चिपक जाओ तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, अपने बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत से। मिल्लत का मतलब दीन के उनके तरीकों से, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जीतुकुम बिल हनफियत समहा, मैं तुम्हारे पास तुम्हारे बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन के रोशन तरीके लेकर आया हूं। दीन का जो मजमूई ढांचा है इस दीन का, वो किससे बना? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ने इबादत के जो तरीके उतारे थे, तवाफ किस तरह करना है, सफा मरवा के बीच में क्या करना है, मुजदलफा मीना और अरफात में क्या करना है, वही दीन बन गया। मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, अपने बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन से चिपक जाओ। क्यों? हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन, उसी ने तो तुम्हारा नाम इस्लाम मुसलमान रखा, मिन कबलु, पहले से। कहां? रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लका, जब बैतुल्ला बनाते हुए दुआ की, ऐ खुदा तू हम दोनों को मुसलमान बना, व उम्मतम मुस्लिमतल लका, और ऐ खुदा तू ऐसी एक जमात खड़ी कर जो उम्मत मुस्लिमा हो, उसने तो तुम्हारा नाम रखा पहले से। वफी हाजा, और इस कुरान में भी तुम्हारा नाम मुसलमान है, फर्मा बरदारी करने वाले। ये किस लिए तुमको जिम्मेदारी दी जा रही है? बड़ी तवज्जो की बात, लियकूनर रसूल शहीदा, ताकि रसूल हो जाए शहीद तुम पर। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन तुम पर पहुंचाए और वो इसके गवाह बने कि अल्लाह की तौहीद उन्होंने तुम्हारे सामने पहुंचा दी। वतकूनू शुहदा आलन नास, और तुम हो जाओ तमाम लोगों के ऊपर गवाह। हुजूर ने गवाही दी इस उम्मत के सामने और ये उम्मत अब जिम्मेदार है कि ये गवाही देगी पूरी दुनिया में, यहाँ तक कि हुजूर फरमाते हैं नहीं बचेगा मदरुन वला वबरुन, कोई झोंपड़ा और कोई महल जिसके अंदर मेरी उम्मत दावत लेकर नहीं पहुंचेगी और वहां तक मेरा दीन नहीं पहुंचेगा। फ़ाकीमुस्सला, तो तुम शुक्रिया अदा करो, अल्लाह ने तुमको चुना, अल्लाह ने तुमको ये काम दिया है, तो नमाज कायम करो। वातुज़्ज़का, और ज़कात अदा करो। वातसिमु बिल्ला, और अल्लाह को मजबूती से पकड़ो। देखिए उर्दू में यही तर्जमा करते हैं, अल्लाह को मजबूती से पकड़ो, और फारसी वाले तर्जमा करते चुंगल बिजन, अल्लाह ताला को कोली भर लो, लेकिन जो जम्मू वाले तर्जमा कर सकते हैं ना, उर्दू में है ही नहीं, जफ्फा मार लो। वातसिमु बिल्ला, अल्लाह को जफ्फा मार लो।
ऐसा पकड़ लो बस, अब छूटे ना। अल्लाह तो नजर नहीं आ रहा है, मतलब उसके कुरान को, उसके दीन को जफ्फा मार लो, लोग छुड़ाएंगे तुमसे, ये छोड़ना नहीं। तुम उम्मते मुज्तबा हो, चुनी हुई उम्मत हो, अगर तुम छोड़ दोगे, इमाम ही फिसल गया तो मुक्तदियों का क्या बनेगा? तुमने तो शुहदा आलम नास, तुम तो लोगों के लिए गवाह हो, इसके लिए सारी दुनिया तक तुमने इसको पहुंचाना है। हुआ मौलाकुम, वही तुम्हारा दोस्त है, वही तुम्हारा काम बनाने वाला। ओहो, हर एक के अपने अपने दोस्त हैं, तुम्हारा दोस्त अल्लाह बना। गालिब बेचारे ने क्या कहा था, मस्जिद के साये में एक घर बना लिया, ये बंदा यासी पड़ोसी है खुदा का। देखो कोई किसी का पड़ोसी, कोई किसी का, मैं खुदा का पड़ोसी। फरमाया अल्लाह तुम्हारा मौला बना। फनीअमल मौला, कितना अच्छा वो मौला है। वह नीअमन नसीर, कितना अच्छा है वो मदद करने वाला। क्या कारसाज है, क्या काम बनाने वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कद अफलहल मुमिनून, सो तो नहीं गए, जाग रहे हैं, तो जो सो रहे हैं उनको भी जगा दो, खास तौर से ड्राइवर के पास मत सो, गाड़ी एक्सीडेंट भी हो सकती है। ऊपर फरमाया था अल्लाह के लिए कोशिश करो, मेहनत करो, उसने तुमको चुन लिया है, नेकी के काम करो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ। और फलाह के असली माना क्या है, किसान को फलाह कहते हैं, तो असल में फलाह के माना है कुरेदना, खोदना। तो फल तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ, यानी अपनी कामयाबी को कुरेद करके निकालो, जो तुम्हारे नफ्स के अंदर, तुम्हारे मिजाज में, तुम्हारी फितरत में हमने नेकियां रखी हुई हैं, वो नेकियां कुरेद कुरेद करके निकालो। क्या है वो नेकियां, कौन कामयाब होंगे? तवज्जो, कद अफलहल मुमिनून, बहुत जबरदस्त सूरत है, एक ही सांस में पढ़िएगा। बाज कुर्रा ने पढ़ा वाकईतन ऐसे अंदाज से ना, जैसे जैसा मजमून है वो वैसा पढ़ते हैं, तो अगर थोड़ा सा भी आदमी समझे तो फिर उनके सुनने में भी मजा आता है। कद अफलहल मुमिनून, यकीनन कामयाब हो गए, फलाह को पा लिया, फलाह को हासिल कर लिया। अल मुमिनून, ईमान वालों ने, पता चला कि फलाह को हासिल करने के लिए, कामयाबी को हासिल करने के लिए ईमान पहली शर्त है। अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, मगर खाली मुसलमान इतना काफी नहीं, वो जो अपनी नमाजों में खुशू करने वाले हैं। और खुशू क्या है, कहा खुशू के दो दर्जे हैं, एक बातनी खुशू, एक जाहिरी खुशू। बातनी खुशू क्या है कि नमाज उस तरह पढ़ो, का अन्नक तरा, जैसा कि तुम अल्लाह को देख रहे हो। कितना बड़ा मसला है, अल्लाह को देख रहे हो इस तरह नमाज पढ़ो। आज यही उम्मत की कमजोरी है, हर तबके को ये नमाज नहीं नसीब हो रही है, तो फिर वो दाएं बाएं अटैक करता है, कहता है वो खराब है, मैं ठीक हूं। अरे भाई तुमको ये नमाज नसीब हुई, कहता मुझे भी नहीं हुई। और जाहिरी खुशू क्या है, फरमाया जाहिरी खुशू ये है कि अपने जिस्म से ना खेले, जरा सा हाथ इधर हला रहा है, मक्खियां भगा रहा है, इधर उधर कर रहा है, इसका मतलब कि खुशू नहीं है। ये जाहिर का हिलना और नजर का इधर उधर जाना, ये दलालत करेगा इस बात के ऊपर कि अंदर भी खुशू नहीं है। अल्लज़ीन हुम फी सलातिहिम खाशिऊन, वो ईमान वाले जिन्होंने अपनी नमाज में आजजी को इख्तियार किया, खुशू को। वल्लज़ीन हुम अनिल लगवी मुरिदून, और उनकी दूसरी सिफत है वो जो अनिल लगवी, बेकार बात से, बेहुदा नहीं, लगव के माना बाज बेहुदा कर देते हैं, नहीं, बेमकसद बात से मुरिदून, एराज करने वाले हैं। अब बाहर से एक आदमी आ गया, आके फौरन मुतकिफीन से, और यार बात सुनो भाई, पहले उससे पूछो कि तेरी बात से कोई दुनिया का फायदा है कि आखरत का है। मोमिन की पहचान यह है कि जिस बात में ना दुनिया का फायदा ना आखरत का फायदा, उससे मुरिदून, वो एराज करते, मुंह मोड़ लेते, भाई हमें ये बात नहीं सुननी। वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, और वो जो जक़ात के लिए करने वाले हैं, ये बड़ा अजीब अंदाज है, कहना था जक़ात जो देते हैं, इसलिए अल्लामा आलूसी फरमाते हैं कि यहाँ जक़ात से मुराद वो जक़ात नहीं है, यहाँ वो जो अपने दिल की सफाई का काम करने वाले हैं। वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफिज़ून, और वो जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले हैं, तसव्वुर ही नहीं कर सकते हैं अपनी शर्मगाहों की, इफ्फत रेजी की, इल्ला अला अज़वाजिहिम, नहीं हिफाजत करते हैं मगर अपनी बीवियों पर, बीवियों के सामने नहीं हिफाजत करते, मतलब कि उसके लिए जायज है। औ मा मलकत अयमानुहुम, या जिनके मालिक हैं उनके दाने हाथ, जो बांदियां बनकर उनके घर में आई हैं, फ इन्नहुम गैरु मलूमीन,
اس لیے کہ اس بارے میں ان پر کوئی ملامت نہیں ہے. کوئی آدمی کہے اتنا بڑا بزرگ اور وہ شادی کرتا ہے, استغفر اللہ, ہیں ہم سمجھ رہے تھے کہ اتنا بڑا نیک آدمی ہے اور آج اس کے لیے بھی شادی کی باتیں ہو رہی ہیں. نہیں, یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے. فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ, وہ ملامت کیے ہوئے نہیں. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ, تو جو کوئی تلاش کرے گا اس کے علاوہ کوئی راستہ, فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, تو یہی لوگ ہیں حدوں کو کراس کرنے والے. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ, اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں کی, وَعَهْدِهِمْ, اور اپنے وعدوں کی, رَاعُونَ, رعایت کرنے والے ہیں, نگرانی کرتے ہیں, اپنی امانتوں کی نگرانی کرتے ہیں, اپنے وعدوں کی نگرانی کرتے ہیں. دیکھیے, وعدے کو واحد کہا, امانت کو جمع کہا, اشارہ ہو گیا. امانت ایک, ہم سمجھتے صرف امانت اس کو کہتے ہیں کہ کسی کے پاس پیسے رکھے اس کو ٹھیک ویسے واپس دے دے, یہ امانت ادا ہو گئی. نہیں, حدیث میں ہے, اس کا مفہوم بہت وسیع ہے. آپ سے کسی نے مشورہ پوچھا اور آپ کے دل میں ایک بات تھی اور آپ نے دل کی بات صحیح بات نہیں کہی, فرمایا یہ سب سے بڑا خائن اور غدار ہے. اس کو مشورہ پوچھا گیا اور صحیح بات نہیں بتائی اس نے, یہ بھی امانت ہے. امانت کا مفہوم بہت زیادہ وسیع ہے. ہر حق والے کو اس کا حق دینا, یہ بھی امانت ہے. اور اگر حق والے کو حق نہیں دیا گیا, حق تھا ایک آدمی کا کہ وہ سب سے بڑا صاحب علم تھا, سب سے بڑا صاحب فضل تھا, اس کو کسی منصب پر بٹھانا تھا, اس کے بچائے ارے غیرے کو بٹھا دیا, یہ اتنی بڑی خیانت. وعہدہم راعون, تو امانتیں بہت وسیع ہیں. والذین هم علی صلواتہم یحافظون, اور وہ جو اپنی نمازوں کی نگرانی کرتے ہیں, اولئک هم الوارثون, یہ لوگ ہیں وارث بننے والے. یہ وارث بنیں گے کس کے؟ الذین یرثون الفردوس, جو وارث بنیں گے گھنی چھاؤں کے, ہم فیہا خالدون, جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. فردوس کے لفظی معنی گھنی چھائیں, لیکن حدیث میں خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کا ایک بلند ترین مقام ہے, اس کو جنت فردوس کہتے ہیں. جب بھی اللہ سے مانگنا ہو تو جنت فردوس مانگو. اس روایت سے ایک اور بات بھی سمجھ میں آئی کہ جب اللہ سے کوئی چیز مانگنی ہے تو پھر اللہ کی طاقت کو سامنے رکھ کر کے مانگو. اب ایک آدمی پھٹیچر ہیں, جوتی پھٹکارنے والا ہے, کچھ نہیں اس کے پاس, اور وہ اچانک اللہ سے مانگے کہ ایک کھرب روپے دے دے, میں فلاں جگہ لگاؤں گا, تو لوگ کہیں گے پاگل کیا مانگ رہا. نہیں, اللہ سے جب مانگنا ہے, اللہ کی طاقت کو دیکھ کر مانگنا ہے. اس کے یہاں کھربوں شربوں کا کوئی حیثیت نہیں ہے. یرثون الفردوس, جو فردوس کے وارث بنیں گے, ہم فیہا خالدون, وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. ولقد خلقنا الانسان, اور یقیناً ہم نے پیدا کیا انسان کو, من سلالۃ من طین, گارے کے نچوڑ میں سے, گارے کے خلاصے میں سے, مٹی کے نچوڑ میں سے, یعنی مٹی کو چھانا گیا اور اس میں جو اصل مٹی تھی, خاص مٹی, اس سے انسان کو بنایا گیا. اس میں پہلا انسان آدم علیہ السلام بھی مٹی سے بنے, اور ان کا جو پتلا تیار ہوا وہ مٹی کے نچوڑ سے اور اس کا عرق نکال کر کے اس سے بنایا گیا. لیکن اس کے علاوہ دنیا میں جو انسانوں کا سلسلہ چلا, تو اس سے خوراک بھی اس مٹی سے تیار ہوئی, جو بڑی خاص قسم کی مٹی. ثم جعلناه نطفة, پھر ہم نے اس کو ایک بوند بنایا, ایک قطرہ بنایا, فی قرار مکین, مکین کے معنی حفاظت والی, اور قرار کے معنی ٹھہرنے والی, حفاظت کی ٹھہرنے والی جگہ میں اس کو ہم نے بوند بنا کے رکھا. جس طرح زمین میں بیج پھینک دیا گیا اور وہ زمین کی تہ میں چھپ گیا, اسی طرح پہلے مرحلے میں صرف یہ رحم مادر میں چھپ گیا جا کر بیج کی طرح. ثم خلقنا النطفة علقا, پھر بنایا ہم نے نطفے کو علقا. علقا کے لفظی معنی ہے لٹکنے والی چیز, معلق, لٹکی ہوئی چیز, تعلق, لٹکنا, اس سے متعلق ہونا. اور اب کہنے والے کہتے ہیں کہ جو شروع میں رحم مادر میں نطفے کی شکل ہوتی ہے تو واقعتاً وہ بیج کی طرح کسی دیوار سے چھپ جاتا ہے, لگ جاتا ہے, اور اس کے بعد لٹکتا ہے, علقہ بنتا ہے. فخلقنا العلقۃ مضغۃ, پھر بنایا ہم نے علقہ کو مضغہ, بوٹی بنایا. اور بوٹی بھی کیسی, پیچھے گزر چکا, کچھ ابتدائی دور میں وہ بوٹی ہوتی ہے جس کے اوپر کوئی شکل نہیں ہوتی, اور پھر اس کے اوپر شکل بننے لگتی ہے. فخلقنا المضغۃ عظاما, اور پھر ہم نے مضغہ کو عظامہ بنایا, ہڈیوں والا بنایا, اس میں ہڈیاں ڈالی. فکسونا العظام لحما, تو پہنایا ہم نے ہڈیوں کو, لحمن, گوشت.
اس کے اوپر گوشت چڑھا دیا, ہڈیاں بھی اسی ایک قطرے کی, دل و دماغ بھی اسی سے, گوشت بھی اسی سے. یہ کتنے مرحلے ہوئے؟ پہلا مرحلہ علقہ, اور دوسرا مرحلہ مضغہ, اور تیسرا مرحلہ فَقَسَوْنَ الْعِزَامَ لَحْمَا. اور ایک روایت کے مطابق ہر ایک مرحلے کے اندر کتنے دن ہوتے ہیں؟ 40 دن. تو 40 کو 3 مرتبہ ضرب دو, کتنے دن بنے؟ 120 دن, 4 مہینے ہو گئے. تو ایک روایت میں فرمایا پھر 4 مہینے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر, پھر ہم اس کو پیدا کرتے ہیں ایک نئی مخلوق میں. اب واقعتاً 120 دن کے بعد پورا ڈھانچہ بن گیا اور اس کے اوپر انسانی شکل بن گئی. تو اور ایک روایت کے مطابق پھر اس میں روح ڈالی جاتی ہے 4 مہینے کے بعد. لیکن روح سے مراد شعور کیا گیا اکثر ترجمہ, چونکہ خالی وہ روح جس سے زندگی ہے وہ روح تو قطرہ ناپاک میں بھی موجود ہے, وہ تھی موجود, لیکن شعور ڈالا گیا اسی کے اوپر. آج کے دور میں کہا گیا کہ اگر ماہر ڈاکٹر یہ بتا دے کہ جو پیدا ہونے والا بچہ ہے اس کے اندر ایسی خرابیاں ہیں کہ زندہ نہیں رہ سکے گا, یہ خرابیاں ہیں اس کے اندر, تو 120 دن کے اندر اندر اگر اس کا اسقاط کر دیا تو جائز ہے, لیکن 120 دن کے بعد پھر اس کا اسقاط کرنا درست نہیں ہے. ثم انشانا, پھر دیکھو پہلے تھا ف ف تو یہ ہوا, جلدی جلدی ہو رہا ہے. اب جو یہ مرحلہ ہے یہ بڑا مرحلہ ہے, پھر ہم نے اس کو پیدا کیا ایک نئی مخلوق میں. فتبارک اللہ احسن الخالقین, تو کتنا برکت والا ہے اللہ, احسن الخالقین, کتنا بہترین پیدا کرنے والا ہے, کیا ایک قطرے سے انسان بنا دیا. ثم انکم بعد ذلک لمیتون, پھر تم پیدا ہوئے, پھر جوان ہوئے, پھر بڈھے ہوئے, مگر منزل کو بھی یاد رکھو, اس کے بعد مرنا بھی ہے. ثم انکم بعد ذلک لمیتون, پھر بے شک تم اس کے بعد ضرور بھی ضرور مرنے والے ہو. ثم انکم یوم القیامت تبعثون, اور مرنا اصل نہیں, اس کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے. پھر بے شک تم قیامت کے دن تبعثون, دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے. ولقد خلقنا فوقکم سبع طرائق, اور پھر یہ جو زندگی بیچ کی تھوڑے دن جینے کی ہے اس کے لیے ہم نے اسباب مہیا کیے. ان اسباب میں ایک سبب کیا مہیا کیا؟ تمہارے اوپر چھت بنائی. وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ, اور یقیناً پیدا کیا ہم نے فَوْقَكُمْ, تمہارے اوپر, سبع طرائق, لفظی معنی 7 راستے, اور امام بخاری نے دونوں ترجمہ کیے, 7 راستے بھی اور 7 تہ بتہ لگی ہوئی چیزیں بھی. تو تہ بتہ بھی 7 کون ہیں؟ آسمان. اور راستے بھی کون ہیں؟ آسمان, چونکہ فرشتے وہاں سے آتے ہیں, جاتے ہیں, گزرتے ہیں, تو مراد آسمان, لیکن ان کو یہاں پر راستے کہا. وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ, اور اس مخلوق کو پیدا کر کے ایسا نہیں کہ اللہ سو گیا. یہ بھی ایک فلسفہ تھا یونان کے فلسفیوں کا بھی, اور ہمارے یہاں سناتن دھرم کا بھی تقریباً یہی فلسفہ ہے کہ اس آتما نے, پرماتما نے کچھ آتمائیں پیدا کیں, پھر وہ سو گیا, اور کائنات کچھ آتمائیں پیدا کر کے کائنات کو ان کے حوالے کر دیا. نہیں نہیں, وما كنا عن الخلق غافلین, اور ہم مخلوق سے بے خبر نہیں ہیں, سب کو دیکھ رہے ہیں مسلسل. حی لا يموت لا تاخذه سنۃ ولا نوم, اونگ نہیں آتی, نیند نہیں آتی, ہمیشہ زندہ, قیوم, قائم رہنے والا, قائم کرنے والا. ولقد خلق وانزلنا من السماء ماء, اور اتارا ہم نے من السماء, اوپر سے, ماء, پانی, بقدر, ایک خاص مقدار میں اتارا. کیا کمال ہے, اس کو معلوم ہے کہ پانی, کتنے پانی کی لوگوں کو ضرورت ہے, اگر اس سے تھوڑا سا کم ہو جائے تو سب کے سب پیاسے مر جائیں, مقدار ہی پوری نہ ہو, آپس میں جھگڑے ہو جائیں, پانی نہیں پورا ہو رہا ہے, اور اگر ذرا سا زیادہ ہو جائے تو سیلاب آ جائے, لیکن ایک خاص مقدار میں. فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ, اور پانی اوپر سے برسایا, اور برسا کر کے اگر کہہ دیا جاتا کہ تم اسٹاک کر کے رکھ لو, وما انتم له بخازنین, سورہ حجر میں گزر گیا, تم سے سٹاک بھی نہ کیا جاتا, ہم سٹاک کرتے ہیں. کیسے کرتے ہیں؟ فاسکناہ, تو ہم نے بسایا اس پانی کو, فی الارض, زمین میں, اندر زمین کے چھپا دیا. وانا علی ذهاب به لقادرون, اور بے شک ہم اس پانی کو لے جانے کی بھی پوری قدرت رکھتے تھے, مگر ہم لے نہیں گئے, زمین میں بسا دیا, ورنہ زمین سخت ہو جاتی, اوپر سے برستا, سب بہ کر کے چلا گیا بمبے, سب چلا گیا سمندر میں, ہم کو کیا فائدہ ہوا؟ نہیں, ہم اس کو جمع کر کے رکھتے ہیں. فَأَنشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ, پھر جو پانی سٹاک ہو جاتا ہے نا اندر, پھر وہاں سے نکلتا ہے زمین میں. کیسے نکلتا ہے؟
پہاڑوں میں چشموں کی شکل میں اور میدانی علاقوں میں کنویں کی شکل میں. کیوں؟ میدانی علاقے میں کنویں نکالے جا سکتے ہیں, تو جو کام آدمی کر سکتا ہے فرمایا نکال, کھود اور نکال پانی. لیکن پہاڑوں میں کھود کر کے کنواں نکالنا مشکل نہیں, ممکن ہی نہیں ہے, اس لیے وہاں فرمایا ہم خود ہی نکال دیں گے. چلو فانشانا, تو پھر جو پانی نکلا تو ہم نے پیدا کیا, لکم تمہارے لیے بھی اس کے ذریعے سے جنات من نخیل, کھجور کے باغات, و آناب اور انگور کے باغات, یہ عربوں کے بہت زیادہ محبوب باغ ہیں, اس لیے ان کا تذکرہ ہوتا ہے. لکم فیہا فواکہ, تمہارے لیے ان باغوں میں فواکہ مزے کی کھانے کی چیزیں ہیں, میوے. فواکہ اس میوے کو کہتے ہیں جس کو آدمی پیٹ بھرنے کے لیے نہیں کھاتا ہے بلکہ مزہ لینے کے لیے کھاتا ہے, اور عرب اکثر میوہ جو ہے مزے کے لیے کھاتے ہیں. کثیرتن, بہت زیادہ میوے ہیں. ومنہا تاکلون, اور اسی میں سے کچھ کو تم خوراک کے طور پر بھی کھاتے ہو. کچھ تمہارے لیے میوے ہیں اور کچھ خوراک ہیں, مطلب کہ کچھ تو تفریح کے لیے کھائے جاتے ہیں مزے کے لیے, اور کچھ کس کے لیے کھائے جاتے ہیں, پیٹ بھرنے کے لیے. وشجرتن, اور اسی کے ذریعے سے اگایا ہم نے ایک وہ درخت, تخرج من طور سینا, جو نکلتا ہے طور سینا سے, تنبت بالدہنی, وہ درخت اگتا ہے تیل کو لے کر, وصبغ للآکلین, اور کھانے والوں کے لیے شوربہ لے کر, کھانے والوں کے لیے سالن لے کر اگتا ہے. وہ کون سا درخت ہے؟ زیتون کا درخت, اس میں سے ایسا تیل نکلتا ہے کہ دنیا کا ایک بڑا طبقہ سالن کے طور پر اس تیل ہی کو کھاتا ہے, اور اس میں بہت ساری بیماریوں کی شفا. آج کل خاص طور سے جو یہ لگ گیا نا انسانوں کو, کیا کہتے ہیں, شوگر شریف, شکر نہیں کیا تو شوگر ہو گیا, اس کے لیے بھی وہ بہترین علاج ہے. صبح اٹھ کر کے دو چمچ آدمی پی لے تو بہترین علاج. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ, اور بے شک تمہارے لیے چوپایوں میں لَعِبْرَةً, بڑی عبرت ہے. کیا عبرت ہے؟ نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهَا, ہم پلاتے ہیں تم کو, مِمَّا, ان چیزوں میں سے, فِي بُطُونِهَا, جو ان کے پیٹوں میں, اس کے پیٹ میں گوبر, اس کے پیٹ میں پیشاب, اس کے پیٹ میں خون, اس کے پیٹ میں کیا کیا گند ہوتا ہے, لیکن وہ دودھ کیسا ہے؟ خالصا سائغا للشارب, خالص, نہ دودھ اس میں خون کی ملاوٹ, نہ پیشاب کی ملاوٹ, نہ گوبر کی ملاوٹ, نہ کسی چیز کی بدبو. اچھا ذبح کر کے دیکھو اندر کہ ہے کہاں دودھ, وہاں ایک قطرہ بھی نہیں ملے گا. وہ نکل کہاں سے رہا ہے, آ کہاں سے رہا ہے؟ سبحان اللہ, تیری شان. وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ كَثِيرَةٌ, اور جانوروں میں تمہارے لیے بہت سارے نفع بھی ہیں. وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ, اور ان میں سے کچھ کو تم, سارے جانور کھانے کے لیے نہیں ہیں لیکن کچھ کھانے کے لیے پیدا کیے ہیں. اس پر بعض اچھے لوگوں کا بھی اعتراض ہے. کچھ لوگوں کے اعتراض تو وہ ہے نا جو یوں اعتراض برائے اعتراض, وہ تو شیطانی اعتراض ہے, اس کا تو کوئی پوچھ ہی نہیں. لیکن کچھ بچارے خاص طور سے آج کل ایسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں جی کہ کسی چیز کی جان نہیں لینی چاہیے, یہ بڑا پاپ اور بہت ظلم ہے. بڑے پیار سے ایسے لوگوں کو سمجھائیں کہ آپ اس پر غور کرو. ٹھیک ہے, ہم بکری بھی نہیں کھائیں گے, بھیڑ بھی نہیں کھائیں گے, پھر اس کا ہوگا کیا نتیجہ, کیا نکلے گا؟ کھایا نہیں, اگر کھا لیتے تو جوانی میں چلی جاتی, نہیں کھایا تو بوڑھی ہوئی. اور انسان کا مزاج ہے کہ جس سے کوئی نفع کی امید ہے اس کی حفاظت کرتا ہے, اور جب نفع کی امید نہیں ہوئی تو پھر بھینس بھی چھوڑ دی, گائے بھی چھوڑ دی, بھیڑ بھی چھوڑ دی, تو سب کے سب وہ یوں ہی دھکے کھاتے پھر رہے ہیں. اور جب لوگوں کے کھیت اجاڑیں گے تو لوگ کیا کریں گے ان کے ساتھ, سب کو معلوم ہے. پھر وہ کس طرح تڑپ تڑپ کر مریں گے اور کیسے جان دیں گے؟ کیا ان کے ساتھ یہ رحم کا معاملہ ہے یا یہ رحم کا معاملہ ہے کہ ٹھیک جوانی میں ہیں, اور ڈاکٹر صاحب بھی چیک کرتے ہیں بھی کوئی بیمار شمار نہیں ہے, بالکل ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اس کو ذبح کیا جائے. اور ذبح وہ طریقہ ہے کہ جس میں کسی بھی چیز کو جان نکلنے میں کم سے کم تکلیف ہوتی ہے, اتنا اور کوئی طریقہ تکلیف دے جان نکالنے کا نہیں ہے کہ جس میں اس سے کم تکلیف ہو, کیونکہ جان کی ساری رگیں سامنے ہیں, ایک سیکنڈ میں رگیں کٹ جاتی ہیں, ایک سیکنڈ یعنی ایک اتنا کہنے سے پہلے کٹ جاتی ہے. اور جیسے رگ کٹ جاتی ہے تو آپ ماہر ترین ڈاکٹروں سے پوچھ لو, اس کے بعد تکلیف نہیں ہوتی ہے. کیوں؟ دماغ سے رابطہ کٹ گیا. جیسے رابطہ کٹتا ہے تو تکلیف کا شعور ختم ہو جاتا ہے, بے شک وہ ٹانگیں ہلاتے رہتے ہیں, تڑپتے رہتے ہیں, مگر تکلیف کا شعور باقی نہیں رہتا ہے. اور یہ
ہم نے اونٹ میں دیکھا، کیونکہ لمبی گردن ہوتی ہے نا، تو اس کو ایک دم جیسے یہاں مارا اور خون نکلنے لگا، اس کو یہ پتہ ہی نہیں چلتا میرے ساتھ ہوا کیا ہے، اس کو درد محسوس ہونے کی تو بات کی بات ہے، پتہ ہی نہیں چلتا ہوا کیا، وہ دیکھتا ہو کیا رہا ہے، تو تب تک خون نکلا اور وہ بچارہ رخصت بھی ہو گیا۔ کیا یہ اس کے ساتھ رحم کا معاملہ ہے یا وہ رحم کا معاملہ ہے؟ دوسری بات، آپ کہتے ہو کہ ٹھیک ہے جی، زندہ چیز کی جان نہ لے، تو انسان کو زندہ رہنا ہے کہ نہیں رہنا ہے؟ اگر زندہ رہنا ہے تو کچھ کھانا ہے کہ نہیں کھانا ہے؟ اگر انسان کو زندہ رہنے کے لیے کچھ کھانا ہے تو کیا کھائے گا؟ وہ کہتے ہیں جی سبزی کھائے گا۔ ہم 1400 سال سے کہہ رہے ہیں کہ سبزی میں بھی اسی طرح شعور ہے، اسی طرح زندگی ہے جس طرح جانوروں میں ہے، آج سائنس کہنے لگ گئی ہے۔ ایک سائنسدان نے کہا کہ جب آدمی کلہاڑا لے کر جنگل کی طرف جاتا ہے تو میں نے خوردبین سے درختوں کو کانپتے ہوئے دیکھا، شعور ہے ان میں کہ نہیں ہے؟ ان میں شعور ہے۔ ایک آدمی کا پیٹ پالنے کے لیے آپ نے 100 پتے توڑے، 100 کا مرڈر کیا، اس کے بجائے ایک بکرے کو ذبح کیا، 100 کا پیٹ پل گیا۔ تو دونوں اعتبار سے ان پر بھی رحم اسی میں ہے، اور خود انسانوں کی بقا بھی اسی میں ہے۔ یہ بالکل کوئی عقل سے قریب بات نہیں ہے، صرف ایک جذباتی بات ہے کہ دیکھو یار یہ بات، باقی سب مجھے اسلام کی ٹھیک ہے، مگر یہ بات مجھے سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ تم جان لے لیتے ہو کسی چیز کی۔ اور تیسرا جواب، جتنے آج تک بزرگ گزرے ہیں، جن کو کوئی بزرگ مانتا رہا ہے، ان میں سے کسی کے لیے آپ نہیں ثابت کر سکتے کہ وہ یہ گوشت کھانے والے مساڑ نہیں تھے، سب کے سب تھے، سب کے سب گوشت کھاتے تھے۔ رام چندر جی کے لیے رامائن میں ہے، سب اس کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں کہ وہ 14 سال جو جنگل میں رہے، شکار کر کے رہتے تھے زندہ، اور آخری وقت میں بھی جو وہ بڑا حادثہ پیش آیا سیتا جی کے ساتھ، تو اس وقت میں بھی کہاں گئے تھے؟ کالے ہرن کے پیچھے دوڑ رہے تھے، دوڑتے دوڑتے اجودھیا کا پورا جنگل کراس کر لیا۔ معلوم ہوا جتنے بھی بڑے بزرگ رہے ہیں، جن کو لوگ مانتے ہیں، وہ سب کے سب گوشت کھاتے تھے۔ یہی فطرت ہے اور یہی فطرت کی آواز ہے، اس کے خلاف صرف جذباتی باتیں ہیں، اس کے لیے کوئی عقل اور دانش کی بات نہیں۔ اگر ٹھنڈے دماغ سے سمجھنا چاہیں گے تو وہ سمجھ جائیں گے، اور یہ بات صرف ان لوگوں کے لیے جو واقعتاً یعنی بہت نیک نیتی سے یہ بات کرتے ہیں۔ کچھ لوگ تو یوں ہی ہے نا دوسروں کو ہرانے کے لیے، تو ان سے تو کوئی بحث ہی نہیں، ان کو اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، جب جاہل الجھے ان کو بولو بابا ہم کو اتنا فرصت نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ اخلاص والے ہیں، ایسے لوگ بہت سارے میرے تعلق والے، بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہتے ہیں جی سب چیزیں ہم کو پسند ہیں، قرآن بھی پڑھ لیا، مگر یہاں آ کر ہماری بات اٹک جاتی ہے، یہ تو بالکل کمزور عقل کی بات ہے، کہ کیوں آپ کی بات اٹک رہی ہے؟ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اور اس میں سے کچھ کو تم کھاتے ہو، یہ نظام ہے کائنات کا، اس نے اسی طرح بنایا۔ وَعَلَيْهَا وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ، میں نے ایک سے پوچھا کہ یہ بتائیے مالک ہے اس کائنات کا؟ کہنے لگے ہے۔ میں نے کہا شیر کو اسی نے پیدا کیا کسی اور نے؟ کہنے لگے اسی نے۔ تو میں نے کہا اس نے کیوں اس ظالم کو پیدا کیا؟ سب کو پھاڑ کے کھا رہا ہے؟ نہیں، اس مالک کا نظام یہی ہے، یہی کائنات کا نظام ہے۔ وَعَلَيْهَا وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ، اور ان جانوروں پر وعلی الفلکی، اور کشتی پر، تحملون، تم کو سوار کیا جاتا ہے۔ کشتی کا تذکرہ آیا تو بات میں سے بات نکلتی ہے، تو فوراً کشتی والے کا ذہن آ گیا۔ کچھ چیزیں ہیں نا، جیسے ان کا نام لیتے ہو تو فوراً اس والا یاد آ جاتا ہے۔ ہر زبان کے ہیں نا کچھ خاص خاص محاورے ہوتے ہیں، اور عربی میں جہاں بھی انسان تورے سینہ کا نام لے گا فوراً کون یاد آئیں گے؟ موسیٰ علیہ السلام، اور تور زیتون اور تین انجیر کا نام سنے گا تو فوراً کون یاد آئیں گے؟ عیسیٰ علیہ السلام۔ ھذا البلد الامین، امن والا شہر مکہ، نام آتے ہی کون ذہن میں آئیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی طرح کشتی کا ذکر آئے گا تو کون سمجھ میں آئیں گے؟ نوح علیہ السلام۔ تو ان کا تذکرہ بھی سنیے، فرمایا وہ ان کے ساتھ بھی اسی طرح کے جاہل تھے، ان کے دور میں بھی یہی جاہل تھے، یہی اعتراضات تھے، یہی سوالات تھے جو آج کے جاہل کر رہے ہیں، مگر آج حیرانگی زیادہ، آج سے مراد اس دور میں، کہ وہ تو پھر بھی ان پڑھ تھے، آج تو دو دو چار چار مضمون میں پی ایچ ڈی کیے ہوئے لوگ بھی یہی کام کر رہے ہیں۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا، اور یقیناً بھیجا ہم نے نوحاً نوح علیہ السلام کو الی قومی، ان کی قوم کی طرف،
نوح علیہ السلام کا تفصیلی تذکرہ تو سورہ آراف اور سورہ ہود میں ہے، تو انشاءاللہ تفصیلی تذکرہ وہیں آئے گا۔ خلاصہ بحث اتنا ہے کہ آدم علیہ السلام کے بعد وہی مشہور نبی ہیں کہ جن کا تفصیلی تذکرہ قرآن پاک نے کیا۔ ان کے علاوہ شیس علیہ السلام میں حدیث میں نام ان کا آتا ہے مگر قرآن میں نہیں ہے، اور ادریس علیہ السلام کا صرف نام ہے، تفصیلی تذکرہ قرآن پاک میں موجود نہیں ہے۔ نوح علیہ السلام کے دور میں شرک پھیلا، وہ اس کو مٹانے کے لیے آئے، لوگ پانچ بڑے خداؤں کی پوجا کرتے تھے، نہیں مانے۔ آخر میں ایک ایسا سیلاب آیا جس میں ساری قوم کا بیڑا غرق ہوا۔ نوح علیہ السلام کہاں تشریف لائے تھے؟ تقریباً تاریخی طور پر طے ہے کہ عراق میں تشریف لائے تھے۔ تو ان کا جو سیلاب تھا وہ کہاں کہاں پہنچا؟ تو اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ ابھی انسان پھیلے ہی نہیں تھے، انسان یہی سینٹرل ایشیا میں تھے، تو جہاں جہاں انسان تھے وہاں وہاں سیلاب آیا اور وہاں وہاں ان کی دعوت پہنچ چکی تھی۔ فقال یا قوم، تو نوح علیہ السلام نے فرمایا او میری قوم، اعبدوا اللہ، عبادت کرو تم اللہ کی، مالکم من الہ غیرہ، نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی معبود، افلا تتقون، تو کیا تم اس کا تقوی نہیں اختیار کرتے ہو، ڈرتے نہیں ہو اس سے؟ فقال الملأ الذین کفروا، تو کہا الملأ ان سرداروں نے جو ان کی قوم میں سے، الذین کفروا جنہوں نے کفر کیا تھا ان کی قوم میں سے، ان سرداروں نے کہا، ملا کہتے ہیں قوم کے بڑے لوگوں کو، اور عربی میں ملا کے لفظی معنی ہے بھرنا، جہنم کے لیے کہا جانا حل امتلاتی، کیا تم بھر گئی؟ تو یہ موٹے لوگوں کو ملا کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ان کے روب سے دل بھر جاتے تھے، اور ان کی ڈھیل ڈھول اور مال دولت سے دیکھ کر آنکھیں بھر جاتی تھیں، اس لیے ان کو ملا کہتے تھے۔ لیکن ہر دور میں یہی طبقہ دین کا مخالف ہوا۔ فقال الملأ الذین کفروا، تو کہا ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کیا تھا ان کی قوم میں سے، ما ھذا، یہ نہیں ہے الا بشر مثلکم، مگر تمہارے جیسا بشر ہے، اور بشر ہو کر کے یہ نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ وہ اعتراض ہے جو نوح علیہ السلام کے زمانے میں شروع ہوا اور آپ کہہ سکتے ہیں ابھی بھی چل رہا ہے۔ کیا؟ کہ جو بشر ہے وہ نبی نہیں ہو سکتا ہے۔ ما ھذا، یہ ہے ہی کیا ہے؟ الا بشر، بشر ہی تو ہے نا۔ اور اگلے رکوع میں آ رہا ہے کہ بشر کس کو کہتے تھے؟ کہ جو کھاتا ہو اور پیتا ہو۔ ان کا مقصد تھا کہ رسول وہ ہونا چاہیے نہ کھائے نہ پیے، اور ایک بات اور، نہ بیاہ کرے نہ شادی کرے، یہ سورہ ابراہیم میں آئے گا، اور تیسرا نہ بازار میں جائے کاروبار کرے، یہ آگے آ رہا ہے سورہ فرقان میں، دو ایک سورت کے بعد۔ یہ چار کام تھے جس کی وجہ سے وہ کہتے تھے یہ بشر ہے، اس لیے یہ نبی نہیں ہو سکتا ہے۔ مثلکم، تمہارے جیسا ہے، نہیں کھاتا پیتا، یرید ان یتفضل علیکم، یہ چاہتا ہے کہ تم پر بڑائی جتلائے، اور تو کچھ ہے نہیں اس کے پاس، اب اس نے کہا میں نبی ہوں تاکہ بڑا بن جائے۔ ولو شاء اللہ، اور اگر اللہ چاہتا، لانزل ملائکہ، تو اتار دیتا وہ فرشتوں کو، اور ہم سورہ بنی اسرائیل میں پڑھ چکے اللہ نے فرشتے کیوں نہیں بھیجے، کہ دنیا میں انسان تھے، انسانوں کو سمجھانا تھا، اس لیے انسان کو نبی بنا کر بھیجا۔ اگر فرشتے ہوتے، یمشون مطمئنین فی الارض، زمین میں چلتے پھرتے ہوتے، تو لنزلنا علیہم ملائکتا من الرسل، تو پھر ہم ان کے لیے کسی فرشتے کو ہی رسول بنا کر بھیج دیتے۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا لانزل ملائکہ، تو فرشتے کو بھیج دیتا۔ ما سمعنا بہذا، نہیں سنا ہم نے اس بارے میں، فی آبائنا الاولین، اپنے پہلے باپ دادا میں۔ یہ بات بھی یاد رکھیے، اپنے پہلے باپ دادا کس کو کہتے تھے؟ ہر دور کے کافر قریب قریب کے باپ دادا کو کہتے تھے، ورنہ اگر تھوڑا اوپر جائیں تو آدم علیہ السلام نبی بھی تھے اور انسان بھی تھے، تو ان کو بھی تو مان سکتے تھے۔ ان ہوا الا رجل، نہیں ہے یہ مگر ایک آدمی ہی تو ہے، بہی جننا، جس کے ساتھ پاگل پنا لگ گیا ہے۔ یہ پہلی قوم کھڑی ہوئی جس نے کہا کہ بشر ہے اس لیے نبی نہیں، اور پہلی قوم کہنے لگی کہ اگر کوئی بشر نبوت کا دعویٰ کرے تو پاگل ہے۔ فتربصوا به، تو تم انتظار کرو اس کے بارے میں، حتی حین، ایک مدت تک۔ یہی بات مکہ کے کافر حضور کے لیے کہتے تھے، کہتے تھے انتظار کرو، نتربص بکم، ہم تو انتظار کرتے ہیں اس کے بارے میں، ریب المنون، شاعروں کی طرح، جس طرح شاعر مر گئے پچھلے آئے گئے بات ختم ہوئی، اس طرح انتظار کرو۔ قال رب انصرنی، نوح علیہ السلام نے فرمایا ربی، اے میرے رب، انصرنی، مدد فرما میری، بما کذبون، ان کے مجھ کو جھوٹا کہنے کی وجہ سے، یعنی ما مصدریہ ہے، بما، اس وجہ سے کہ انہوں نے مجھ کو جھوٹا کہہ دیا، میری مدد فرما، آ گئی مدد۔
فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ، لیکن یہ 950 سال کی تاریخ ہے جو دو لفظوں میں قرآن نے بیان کر دی. فَأَوْحَيْنَا، تو ہم نے وحی کی إِلَيْهِ، ان کی جانب، أَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ، کہ آپ کشتی بنائیے، بِأَعْيُنِنَا، ہماری نگاہوں کے سامنے، وَوَحْيِنَا، اور ہماری وحی کے مطابق، فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا، تو جب آ گیا ہمارا حکم، وَفَارَتْ، جب ہمارا حکم آ جائے گا، وَفَارَتْ تنور، اور تنور پھوٹ پڑے گا، فَسْلُكْ فِيهَا، تنور پھوٹ پڑے گا جب یہ ہوگا. یہ تنور کس کو کہا گیا؟ تین تفسیریں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جب آپ کو یہ لگے کہ سیلاب اس طرح آ رہا ہے کہ آپ چولہے اور تندور میں سے بھی پانی نکل رہا ہے. دوسرے معنی تنور کے معنی سطح ارض، زمین کا چہرہ. تو جب آپ دیکھو کہ زمین کے چہرے سے پانی پھوٹ پھوٹ کے نکل رہا ہے. لیکن تیسرا معنی، اور یہاں وہ زیادہ قریب لگ رہا ہے، وہ کیا؟ کوئی خاص تنور بتایا گیا تھا کہ اس میں سے جب پانی نکلے گا آپ سمجھنا کہ اب سیلاب آ رہا ہے، فٹافٹ پھر کشتی میں چڑھو اور سوار ہو جاؤ. یہ زیادہ قریب معلوم ہو رہا ہے. وفارت تنور، جب ہمارا حکم آ جائے اور تنور پھوٹ پڑے، اس میں سے پانی نکل پڑے، فسلک فیہا، تو آپ سوار کیجئے کشتی میں، من کل زوجینی، ہر ایک جوڑے کو، اثنینی، یعنی دو دو کو، ایک مذکر ایک مونث، دو ہو گئے، وہ اہلہ کا، اور اپنے گھر والوں کو بھی، اور ایمان والوں کو بھی اسی میں شامل ہیں، کشتی میں سوار کر لیجئے، الا من سبق علیہ القول، مگر جن پر بات پہلے سے طے ہو چکی ہے، منہم، ان میں سے، جن پر بات طے ہو چکی ہے کہ یہ آپ کے گھر والے نہیں ہیں. اور وہ کون تھے؟ حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی اور ان کا بیٹا کنعان. اللہ اکبر. حضرت نوح علیہ السلام نے ہر چیز کو، جوڑے کو سوار کیا. دو تفسیریں، ایک یہ کہ وہی جوڑے جو انسان کی ضرورت کے تھے، گائیں سوار کرا دیں، بھینسیں سوار کرائیں، مرغا سوار کرا لیا، بکری سوار کرا لی، مگر باقی جن کی ضرورت نہیں ہے، کتا، بلا، خنزیر، ان کی کیا ضرورت ہے؟ ان کو نہیں سوار کیا. ایک دوسری تفسیر ہے کہ نہیں، سب چیزیں، چونکہ ان کو زندہ رکھنا تھا، تو اس کے اوپر مولانا رومی نے کہا کہ انسان کی بدقسمتی بھی کہاں پہنچتی ہے کہ خنزیر تو سوار ہو گیا کشتی میں، مگر نوح علیہ السلام کی اولاد، نبی کے بیٹے کو بھی کشتی میں چڑھنے کی جگہ نہیں ملی. الا من سبق علیہ القول، مگر جن کے اوپر سبق طے ہو چکی ہے پہلے ہی، منہم، ان میں سے، القول، بات، ولا تخاطبنی، اور آپ چونکہ بڑے نرم دل ہیں، اور آپ پھر ظالموں کے لیے بھی کہتے ہیں اللہ معاف کر دے، اللہ معاف کر دے، ولا تخاطبنی، اور مجھ سے بات نہیں کرنا، فی الذین ظلموا، ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے ظلم کیا، انہم مغرقون، یہ سب کے سب غرق کیے جانے والے ہیں، اب نہیں کوئی بچنے والا. جب عذاب آ جائے گا پھر آپ مجھ سے کسی کے لیے دعا، لیکن دعا ہو گئی، آئے گا سورہ ہود میں، کس کے لیے دعا کی تھی؟ بیٹے کنعان کے لیے، مگر وہ غلطی ہوئی، کہاں سے لغزش کہاں ہو گئی تھی؟ انہوں نے سمجھا کہ یہ بھی گھر والوں میں شامل ہے، جبکہ وہ گھر والوں میں شامل ہی نہیں تھا. وہ آئے گا وہاں پر، انہم مغرقون، یہ سب کے سب غرق کیے جائیں گے. فَإِذَا اسْتَوَيْتَ، تو جب آپ اچھی طرح بیٹھ جائیں، استوا کے کئی معنی ہیں، ایک معنی اچھی طرح بیٹھنا، انت، آپ بیٹھ جائیں، وَمَن مَعَكَ، اور وہ جو آپ کے ساتھ ہیں ایمان والے، وہ بیٹھ جائیں، عَلَى الْفُلْكِ، کشتی پر، فَقُلْ، دیکھیے فلک، ابھی میں نے کہا تھا نا کبھی جمع کبھی واحد، وہاں جمع تھا، یہاں کیا ہے؟ کشتیاں نہیں، یہاں کس پر بیٹھے؟ کشتی پر، ایک ہی کشتی. فَقُلْ، تو آپ یوں اللہ کا شکر ادا کیجیے، الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے، الذی نجانا من القوم الظالمین، جس نے ہم کو ظالم قوم سے نجات دی. اور یہی دعا بن گئی اس امت کے لیے بھی کہ جب کسی پریشانی سے نجات دے کر آپ بھاگ جائیں اور اسی طرح کامیاب ہو جائیں تو آپ کہیے الحمدللہ الذی نجانا، جس نے ہم کو نجات دے دی، بچایا، من القوم الظالمین، ظالم لوگوں سے. اور 6 مہینہ کشتی کے اوپر آپ رہیں گے اور کشتی چلتی رہے گی، اور اس کی تفصیل سورہ ہود میں آئے گی. جب کشتی نیچے اترے تو پھر اللہ سے دعا کیجیے، چڑھتے ہوئے بھی دعا، اترتے ہوئے بھی دعا. اور حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہر کام کے لیے دعا بیان کی. ایک صاحب نے ان کا عنوان رکھا نورانی دعائیں. کیوں ہیں نورانی دعائیں؟ ہر دعا کے اندر ایک برکت ہے. میں ایک موٹی سی بات بتاؤں، بیت الخلاء آدمی جاتا ہے، ٹوائلٹ جاتا ہے، تو دعا سکھائی، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اے خدا گندے شیطانوں سے اور گندے شیطانیوں سے میری حفاظت فرما. اور اگر بغیر دعا کے چلا جائے گا، حدیث میں ہے، پھر گندے خیالات آئیں گے وہاں بیٹھ کر،
اور پھر اس کی شرمگاہ سے شیطان کھیلے گا اور اس کو عجیب عجیب وسوسے پڑیں گے دماغ کے اندر, اور اسی سے پھر وہ وسوسہ بھی لگتا ہے جو آج جوانوں میں سے اکثر کو ہے, کہتے ہیں جی ہمیں قطروں سے ہی نہیں نجات ملتی, ہمیں تو استنجا ہی نہیں پورا ہوتا ہے, بھائی دعا پڑھ کے جانا تھا نا. اور رب انزلنی, جب اتریں تو یوں دعا کریں, اور اب یہ ہمارے لیے دعا ہے کہ جب بھی گاڑی سے اتریں تو یہ دعا کریں, رب انزلنی, اے میرے رب تو اتار مجھ کو, منزلم مبارکن, برکت والا اتارا جانا, وانت خیر المنزلین, اور تو ہے بہترین اتارنے والا, ان فی ذلک الایات, بے شک اس واقعے کے اندر کئی کئی نشانیاں ہیں اللہ کی قدرت کی, وان کنا لمبتلین, یاد کیجئے ان اس کے معنی اگر ہوتا ہے, لیکن اگر اس کے بعد لام زبر لا آ جائے تو پھر اس کے معنی بے شک, وان کنا, اور بے شک ہم تھے, لمبتلین, امتحان لینے والے, یہ ہے امتحان. نوح علیہ السلام کے بعد صرف ایمان والے بچ گئے, کوئی بےمان نہیں بچا, اگر پھر ایک دوسرا دور آیا اور پھر بےمانوں نے ڈیرا ڈال لیا دنیا میں. ثم انشانا من بعدہم, پھر ہم نے پیدا کیا ان کے بعد, قرن آخرین, دوسرے زمانے کے لوگوں کو, ان میں پھر نافرمان پیدا ہو گئے, جب نافرمان پیدا ہوئے تو فارسلنا فیہم, بھیجا ہم نے ان میں رسولا, رسول کو, ایک رسول کو بھیجا, منہم, ان میں سے, ان یعبدوا اللہ, کہ تم اللہ کی عبادت کرو, ما لکم من الہ غیرہ, نہیں ہے تمہارے لیے کوئی خدا غیرہ اللہ کے علاوہ, افلا تتقون, تو کیا تم تقوی نہیں اختیار کرتے ہو, تم بچتے نہیں ہو. یہ نوح علیہ السلام کے بعد دوسرے دور کے لوگ پیدا ہوئے اور ان میں یہ نبی آئے, انہوں نے آ کر ان کو دعوت دی. اس دور کے لوگوں نے کیا کہا, کہا وہی جو نوح علیہ السلام کے زمانے کے لوگوں نے کہا, کیا کہا, وقال الملأ, اور کہا ان سرداروں نے, یہ ملأ ہر جگہ کھڑے ہو گئے, من قومه, ان کی قوم کے سرداروں میں سے کچھ سرداروں نے کہا, الذین کفروا, جنہوں نے کفر کیا تھا, وکذبوا بلقاء الاخرہ, اور جنہوں نے آخرت کی ملاقات کو جھوٹا سمجھا تھا, واعترفناہم, اور جن کو ہم نے مال دولت دیا تھا, فی الحیات الدنیا, دنیاوی زندگی میں مال دولت دی اللہ نے, کھاتے پیتے بنائے, اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ کا شکر کرنے کے بجائے آخرت کے منکر, اللہ کی ملاقات کے منکر, انہوں نے اس نبی کو کیا کہا, ما ھذا الا بشر, وہی سوال, نہیں ہے یہ مگر کیا ہے, بشر, بشر ہے, جب بشر ہے تو یہ نبی نہیں ہے, مثلکم, بشر ہے, اور بشر بھی کیسا ہے, تمہارے جیسا, اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ تمہارے جیسے سے مراد چار باتیں, اب یہاں دو باتیں آ گئیں, یاکل مما تاکلون, کیوں بشر ہے, کھاتا ہے, مما, ان چیزوں میں سے, تاکلون, جن کو تم کھاتے ہو, منہ, جن میں سے, ویشرب, اور پیتا ہے, مما, ان چیزوں میں سے, تشربون, دودھ پانی وغیرہ, جن کو تم پیتے ہو, یہ کیسے رسول ہو سکتا ہے, رسول تو وہ ہونا چاہیے نہ کھائے اور نہ پیئے, اور دوسری جگہ آ چکا ہے, یمشی فی الاسواق, بازار میں جاتا ہے, رسول وہ ہو کہ جو کبھی کاروبار بھی مفت خورا ہے, بس مفت میں کھاتا رہے, سب کا مال اپنا, پچھلے جملہ ٹھیک نہیں بولنا, بس وہ الاپتا رہے, یہ ہوتا ہے بزرگ. اور تیسری بات کہ جو بیاہ شادی نہ کر, چوتھی بات جو بیاہ شادی, اور یہ شیطان نے ایسا بھوت لوگوں کے دماغوں پر سوار کیا, آج بھی کلمہ پڑھنے والے, روزہ رکھنے والے, نماز پڑھنے والوں کی مجمع ہو, آپ کبھی تجربہ کر لیجئے, اور آپ ان کو بتائیں کہ یہ جو بازار کے اندر فلاں آدمی کی کپڑے کی دکان ہے نا, مجھے آج خواب آئی, اس دور میں سب سے بڑا اللہ کا ولی یہی ہے, مجھے امید ہے کہ ایک لاکھ میں سے شاید ایک بھی نہ مانے, کہ یہ کمینہ دنیا دار پیسے کمانے والا یہ ولی ہو سکتا ہے, آپ کہیں بھائی حدیث میں آیا ہے جو سچ بولے, پورا تولے, کسی کا حق نہ کھائے, اور آپ فرائض کو پورا ادا کرے, وہ سب سے بڑا ولی ہوتا ہے, حلال روزی کمانے والا, لیکن لوگوں کے دل میں اترے گی بات نہیں, اس کے مقابلے میں آپ کہیں یار وہاں میں نے دیکھا پہاڑ کے اوپر ایک مشٹنڈا ننگا پورا بیٹھا ہوا, نماز پڑھنے والے, روزہ رکھنے والے دوڑ پڑیں گے, یہ سب سے پکا ولی, ان اولیاؤہ الا المتقون, اللہ کہہ رہا ہے میرے دوست ہو ہی نہیں سکتے الا المتقون, سوائے تقوی والوں کے, یہ تقوی ہے اس کا, ننگا مشٹنڈا گھوم رہا ہے, کسی کی گاڑی کے شیشے توڑ رہا ہے, کچھ کر رہا ہے, کبھی کچھ کر رہا ہے, تو یہ ولی بنا ہوا ہے, یہ شیطان نے دماغ میں گھسایا ہے. اللہ اکبر, یاکل مما تاکلون, کھاتا ہے اس میں سے جس میں تم کھاتے ہو, یشرب مما تشربون, اور پیتا ہے اس میں سے جس میں سے تم پیتے ہو, ولا ان اطعتم, والا, اور قسم بخدا, ان اطعتم, اگر تم بات مانو گے, بشرن,
एक इंसान की, मिसलकुम जो तुम्हारे जैसा है, इन्नकुम इज़ल्ला खासिरून, तब तो बेशक तुम हो जाओगे खसारे वाले। अयाइदुकुम, क्या वो तुमको डराता है, अन्नकुम इज़ा वादा यईदु, इसके माना वादा करना भी और डराना भी, यहाँ इसके माना क्या फिट रहेंगे। अयाइदुकुम, क्या वो तुमको डराता है, अन्नकुम इज़ा मुत्तुम, कि जब तुम मर जाओगे, वकुंतुम तुराबा और तुम मिट्टी हो जाओगे, वह इज़ामा और हड्डियां रह जाओगे, अन्नकुम मुखरजून, तुम दोबारा निकाले जाओगे। क्या अजीब बात कर रहा है, देखो पहले तो इंसान है इसलिए रसूल नहीं, और दूसरे बातें भी अजीब कि मर गए जी मिट्टी हो गए दोबारा जिंदा हो जाएंगे। है हाता, दूर है, है हाता, बहुत दूर है, लिमा तु आदून, वो चीज मा तु आदून जिसका तुमसे वादा किया जाता है। उलमाए किराम, या तो मा तु आदून फाइल है और है हाता इसमें फेल है और फिर ली जायद होगा, और या ली जायद नहीं है लेकिन है हाता मस्दर है, और नहवियों ने दोनों बातें कही। है हाता लिमा तु आदून, दूर है, दूरी है, दूरी है उस बात के लिए जिसका तुमसे वादा किया जाता है, कहाँ मर के दोबारा जिंदा होंगे, फिर क्या है जिंदगी। कहता बस यही जीना, यही दुनिया की जिंदगी है, इन ही या नहीं है जिंदगी, इल्ला हयातुना दुनिया, मगर ये हमारी दुनिया की जिंदगी, नमूतु, हम मरते हैं, व नहया, और हम जिंदा होते हैं, हम मरते हैं और हम जिंदा होते हैं, ये दोनों बातें नहीं एक आदमी कर रहा है, बल्कि उनके कहने का मतलब क्या है कि एक पार्टी मरती है दूसरी पार्टी पैदा हो जाती है, हम मरते हैं हमारे बच्चे फिर वो मरेंगे उनके बच्चे फिर वो मरेंगे उनके बच्चे, बस जिस तरह घास उगता रहता है कटता रहता है उगता रहता है कटता रहता है, इसी तरह ये सिलसिला चल रहा है। यानी नमूतु नहनु व नहया बिहयाति औलादिना व मा नहनु बिमुउसीन, और हम दोबारा जिंदा नहीं किए जाएंगे, इन हुआ इल्ला रजुल, नहीं है मगर ये कि इंसान ही तो है। अभी तीसरी मरतबा, पहले कहा था ये बशर है और दोबारा क्या कहा कि बातें भी अजीब कर रहा है, अब तीसरी मरतबा कह रहे हैं कि ये सब बातें खुद कह रहा है, और कहता है कि खुदा ने मुझे बताई है, कहीं नहीं, इफ्तरा, इसने घड़ के लगाया है अल्लाह ही अल्लाह के ऊपर कज़िबन, झूठी बात को, वमा नहनु लहु बिमुमिनीन, और हम इसके लिए बिल्कुल नहीं ईमान लाने वाले। ये कौन कह रहे हैं, वो बड़े सरदार मोटे लोग, यही मोटे लोग छोटों को गुमराह करते हैं। काला रब्बिन सुरनी, नबी ने ये सारी बातें सुनी और कहा रब्बी, ए मेरे रब, उनसुर, मदद कर तू नी मेरी, बीमा कज़बूनी, इस वजह से कि उन्होंने मुझको झूठा कह दिया। यही दुआ हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने की थी। काला अम्मा कलील, अल्लाह ने फरमाया मा जायद है, अन कलील, इसीलिए अन के बाद जेर आ रहा है ना, अन कलील, अल्लाह ताला ने फरमाया बस करीब ही में, लयुस्बिफन्न नादिमीन, वो जरूर भी जरूर हो जाएंगे शर्मिंदा, नदामत वाले होंगे, अभी पकड़े जाएंगे, अभी अभी बस चंद लम्हों का इंतजार करो। आ गई वो घड़ी, फिर क्या हुआ, فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ, पकड़ा उनको एक चीख ने, बिलहक़ी, हक के साथ, वाक़ईतन एक चीख आई, आसमान में चीख, जमीन में जलजला, فَجَعَلْنَاهُمْ غُثَاءً, तो बना दिया हमने उनको कूड़ा करकट। अल्लाहु अकबर, जिस तरह खेती कटती है और फिर गाई जाती है और फिर उसके तिनके कूड़े करकट रह जाते हैं, इस तरह हमने उनको कूड़ा करकट बना दिया। فَبُعْدًا, तो लानत है, दूरी है, हलाकत है, लिल कौम ज़ालिमीन, ज़ालिम लोगों के लिए। तवज्जो, नूह अलैहिस्सलाम के बाद ये कौन से नबी का तज़किरा हुआ यहाँ, नूह अलैहिस्सलाम के बाद नबी का नाम लिया कुरान ने, कौम का नाम लिया, सिर्फ कहा कि एक कौम आई और एक नबी आया, तो ये कौम कौन सी है, नबी कौन सा है, हैं, कौम समूद है, क्या दलील है। कहते हैं कि कौम समूद हो सकती है इसलिए कि इनके ऊपर जो अजाब आया था वो कुरान पाक में आया है चीख का अजाब, और इन पर भी किसका अजाब आया है, चीख का अजाब। लेकिन मुफस्सिरीन कहते हैं कि कुरान पाक अक्सर अजाबों को सैहा से ताबीर कर देता है, ये ज़रूरी नहीं है कि वही है जो कौम समूद पर है। इसलिए एक दूसरा तबका कहता है कि कुरान ने हर जगह नूह अलैहिस्सलाम के बाद किसका जिक्र किया, कौम आद का, लिहाजा ये कौम आद है, और उनके तरफ जो नबी आए थे वो कौन थे, हजरत हूद अलैहिस्सलाम। बातें दोनों मजबूत हैं, दोनों हो सकती हैं, वल्लाह वाला। सुम्मा अनशाना मिन बादिहिम कुरूनन आखरीन, फिर हमने पैदा किए मिन बादिहिम, इनके बाद कुरूनन आखरीन, दूसरे जमाने के लोग। अब ये नाफरमान मरे, सिर्फ फरमा बरदार रह गए और नए पैदा हुए, फिर उनमें नाफरमान। मा तस्बिकु मिन उम्मतिन अजलहा,
نہیں آگے بڑھتی ہے کوئی جماعت اجلہا اپنی مقرر کی ہوئی مدت سے، وما یستاخرون، اور نہیں وہ پیچھے ہوتے ہیں. مطلب ایک جماعت آتی ہے، نافرمانی کرتی ہے، اس کے لیے جو تباہی اور ہلاکت کا وقت ہوتا ہے اس وقت سے نہ پہلے مرتی ہے اور جب وقت آ جائے تو پھر بچتی نہیں. یوں کائنات کا نظام چل رہا ہے. ایک جماعت آئی، انہوں نے نافرمانی اختیار کی، چلو. دوسری آئی، انہوں نے نافرمانی اختیار کی، چلو. اس کو ایک جگہ قرآن پاک نے کہا فَأَتْبَعْنَا بَعْضَهُمْ بَعْضًا، تو پھر ہم نے ایک کے پیچھے دوسرے لگائے، چلو بلٹی بن رہی ہے. ایک گیا، دوسرا گیا، تیسرے گئے. ایسا لگ رہا بس جیسے کتاب کے ورقے پلٹے جا رہے ہیں. جی ہاں، دنیا کی تاریخ جب آپ پڑھیں گے آپ کو ایسا ہی لگے گا. میں نے بالکل بچپن میں جب تاریخ اسلامی پڑھی تو جب بنو عباسیہ کا دور آیا تو تھوڑا اکتا گیا میں پڑھ کر کے. تو میرا ایک دوست تھا ڈھاکہ کا، بنگلہ دیش کا، پاسپورٹ پر. تو میں نے اس کو کہا یار آپ ایک ہی جیسے قصے آتے ہیں بس کھولتے ہیں، کہتے جی فلانا خلیفہ آیا، اس کی آنکھیں نکال دی سلجوقیوں نے، اور نام کے لیے خلیفہ ہوتا تھا، حکومت کوئی اور کرتا تھا، پھر وہ مرا، پھر وہ مرا، اب ان کو کیا پڑھنا ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں بس یہ کچھ بلے آئیں گے اس کے بعد تاریخ ختم ہو جائے گی. اور بلے کیوں؟ وہ تاریخ پڑھنے والے جانتے ہیں، چونکہ خلافت عباسیوں میں جتنے خلیفے ان سب کے نام کے سب کیا ہوتا ہے، نہیں پڑھی تاریخ، مستظہر باللہ، ناصر باللہ، معتصم باللہ، کہتے ہیں دو چار بلے آئیں گے بس تاریخ ختم ہونے والی. تو اس نے مجھے ہلکا کر دیا وہ میرے سامنے. تو میں نے کہا یار وہ تو بلے ختم ہی نہیں ہو رہے ہیں. کہتے ہیں مگر ختم تو کرنے ہیں نا، آخر کچھ میاؤں میاؤں تو کریں گے وہ بھی. تو تاریخ پڑھنے والا بھی جب پڑھتا تو اس کو ایسے لگ رہا ہے ورقے پلٹے جا رہے ہیں. ایک بلا آیا، اس نے بھی خدا کی نافرمانی، چل تو بھی. دوسرا آیا، اس نے بھی نافرمانی، چل تو بھی. بلٹیاں بن رہی ہیں. ما تسبق من امت اجلها، کوئی جماعت آگے نہیں بڑھتی ہے اپنی مدت سے. وما یستاخرون، کوئی پیچھے نہیں ہٹتی ہے. اور میرے ساتھیوں، یہ دور گویا ہمارے لیے ہے. ہم سے بھی کہا جا رہا ہے جاہدوا فی اللہ حق جہادی، ہو اجتباکم، اس نے تم کو چنا ہوا ہے. ہر آدمی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سامنے رکھے، آپ کس طرح پریشان ہیں کہ انسانوں تک اللہ کا دین پہنچے، پھر دیکھے میں نے کیا کام کیا ہے. جب نتیجہ نکلے کہ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا، تو پھر سمجھے کہ اب میرا وقت بھی آنے والا ہے، آنے والا ہے. بالکل حالات ایسے ہیں کہ جو نام کے آج مسلمان ہیں ان سے چھینا جا رہا ہے یہ کام، اور جو دوسرے لوگ آ رہے ہیں اللہ ان کو کام دے رہا ہے. ان میں ایک ایک ایسے ایسے عالم پیدا ہو رہے ہیں. عبید اللہ سندھی سکھ برادری سے ہیں، اس پوری صدی میں عبید اللہ سندھی جیسا کوئی عالم دکھاؤ جو خاص طور سے حکومت الہیہ کا وہ فلسفہ پیش کرے کہ انسانوں کے لیے اللہ کے قانون پر چلنا کیوں سب سے زیادہ انسانوں کے ساتھ رحم کا معاملہ ہے. کیا زبردست ہے مولانا احمد علی لاہوری، یہ جو تفسیر کا سلسلہ ہے یہ تو سلسلہ ہی انہوں نے شروع کیا، احمد علی لاہوری. پھر بہت لوگوں نے آگے اس کو بڑھایا، پھر حمید الدین فراہی صاحب آگے، پھر تو بہت لوگ میدان میں آئے. لیکن طریقہ انہوں نے، وہ بھی سکھ برادری سے، وہ بھی سکھ، یہ بھی سکھ برادری سے. اللہ اکبر، کیسے کیسے اللہ تعالیٰ ایک طبقے کو ہٹائے دوسرے کو لائے، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. عباسیوں پہلے امویوں کو ہٹایا، عباسیوں کو لایا، ان سے نہیں کام چلا تو پھر دوسروں کو لایا، اور پھر ان کو بھی ہے آیاں یورش ہے تاتار کے افسانے سے، آسمان مل گئے کعبے کو سنم خانے سے. او عباسی سوچتے تھے شاید ہم مر گئے تو دین کون چلائے گا، پھر کعبہ کو امام کہاں سے ملیں گے؟ فرمایا وہاں سے ملیں گے جو تمہارے قاتل ہوں گے. ایک لاکھ عباسیوں کو قتل کرنے والے وہی تاتاری، اللہ نے ایک سو سال ایسا گزرا پورے ملک کے اندر کسی کلمے پڑھنے والے کو رہنے کی اجازت نہیں تھی، اور داڑھی والے کو تو پورے ملک میں قانون تھا کہ کوئی نظر نہیں آنا چاہیے. لیکن ایک سو سال گزرا، اچانک حالات ایسے پلٹے، اسی تاج اور تخت سے، اسی سلطنت سے، اسی بادشاہی سے، اسی پارلیمنٹ سے اعلان ہوا کل سورج ڈوبنے سے پہلے جس کا دل چاہے وہ کلمہ پڑھ لے، اگر نہیں پڑھے گا ہماری مملکت میں رہنے کی اجازت نہیں ہے. کیا عجیب بات، وہی لوگ پاسماں مل جاتے ہیں کعبے کو سنم خانے سے. اوہو، بت خانے سے کعبہ کو امام ملے، آٹھ سو سال تک اللہ نے پھر ان کو دے دیا کام، ان میں خرابی آئی، چلو تم بھی. اب آگے کس کا نمبر آنے والا ہے اللہ ہی جانتا ہے.
اب تو بے یار و مددگار بے امام کے قوم ہے، بے چرواہے کے بکریاں ہیں۔ اللہ اکبر۔ ثم ارسلنا رسلنا، کہاں بیچ میں چھوڑ گیا، ثم انشانا من بعدهم قرونا آخرین، پھر اس کے بعد ہم نے دوسرے طبقے کو پیدا کیا، ما تسبق من امت نجلها، کوئی امت آگے نہیں بڑھتی ہے اپنے مقرر وقت سے، اور جب وقت آ جاتا ہے تو وما یستاخرون، پیچھے نہیں ہٹ سکتی ہے۔ ثم ارسلنا رسلنا تترا، پھر ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو تترا لگاتار، ایک کے بعد دوسرا، ایک کے بعد دوسرا، کلما جاء امہ، جب بھی آیا کسی امت کے پاس رسولہا، اس امت کا رسول، تو کیا کیا، اوہ وائے تو یہی آگے جو میں پڑھ رہا تھا، فکذبوہو، انہوں نے اس رسول کو جھوٹا کہا۔ ایک کے بعد رسول، ایک کے بعد دوسرا رسول، مثلا نوح علیہ السلام کے بعد ابراہیم علیہ السلام، ان کو بھی جھوٹا، پھر ہود علیہ السلام، ان کو بھی جھٹلایا، پھر صالح علیہ السلام، ان کو بھی جھٹلایا، پھر شعیب علیہ السلام، ان کو بھی جھٹلایا، پھر کیا ہوا، فَأَتْبَعْنَا بَعْضَهُمْ بَعْضًا، وہ تو یہیں آگے، ادھر میرا دھیان نہیں جا رہا، پھر ہم نے پیچھے لگایا ایک کے بعد دوسرے کو، لگاتار بلٹیاں بننے لگ گئی، پوری کی پوری قوم صفحہ ہستی سے مٹ گئی۔ قوم عاد، هل ترى لهم من باقیا، کیا ہے کوئی نظر آتا ہے تمہیں دنیا میں، ہے ہی کوئی نہیں بچا، وہ پوری پوری قومیں ختم ہو گئیں۔ وجعلناهم احادیث، اور ہم نے ان کو کہانیاں بنا دیا، ہم نے ان کو احادیث، احادیث کے معنی داستانیں بن گئیں، ناولیں بن گئیں۔ آج اس ملک کی تاریخ میں جب دراوڑوں کی تاریخ آپ سناتے ہیں بچوں کو، ہنستے نہیں بچے، جو داڑوں کی تاریخ، وہ نام ان کا جی بچے ہنستے، جو داڑو، یہ جو قوم تھی جی، کیا جی جی، درپا کوئی قوم تھا، یہ بھی ایک قوم تھی، اترنگل یہ بھی کوئی قوم تھی، کہاں یہ بھی ایک قوم تھی، گئے کہاں، صفحہ ہستی سے مٹ گئے۔ فجعلناہم احادیث، ہم نے ان کو داستانیں بنا دیا۔ فبعدا لقوم لا یؤمنون، تو لعنت ہے لقوم لا یؤمنون، ایسے لوگوں کے لیے جو ایمان نہیں لاتے۔ اور وہ پچھلے لوگ چلے گئے، ان کی بات چھوڑو، یہ کل پرسوں موسیٰ علیہ السلام آئے، ان کا سنو۔ ثم ارسلنا موسیٰ، پھر بھیجا ہم نے موسیٰ، پھر بھیجا موسیٰ، یہ تو قریب کی بات ہے نا، زیادہ پرانی تھوڑی ہے، قریب کی بات، موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا، 35 سال کے قریب پرانی بات ہے موسیٰ علیہ السلام کی۔ وَأَخَاهُ، اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھیجا، بھی آیاتنا، اپنی نشانیاں دیکھ کر، وسلطان مبین، اور ایک واضح نشانی دیکھ کر کے، وہی عصا موسیٰ، الی فرعون، فرعون کی طرف، وملائہ، اور اس کے سرداروں کی طرف، جس کو انہوں نے، اس نے جن کو سردار بنایا ہوا تھا، فاستکبروا، یہ بھی اکڑ گئے، وکانوا قوما عالین، اور وہ تھے ہی اونچے ہونے والے لوگ، فرعونی، کیونکہ ان کے مقابلے میں اسرائیلی تھے، تو اسرائیلیوں کے مقابلے میں گھٹیا سے گھٹیا فرعونی بھی بادشاہ بنا ہوا، تو پوری کی پوری قوم عالین، اونچے ہونے والے، ہم چنی ڈنگرے نیست، یہ فارسی کا محاورہ تھا کہ ہر اکڑنے والا کیا کہتا ہے، ہم چنی دیگرے نیست، ہم جیسا کوئی دوسرا تو ہو ہی نہیں سکتا، تو کسی بزرگ نے کہا نہیں، یوں کہو ہم چنی ڈنگرے نیست، ہم جیسا تو کوئی جانور ہو ہی نہیں سکتا ہے، یوں یہ جانور بنے۔ پھر کیا ہوا، فقالو، تو انہوں نے کہا، انومنو، کیا ہم ایمان لے آئیں، لی بشر آئی نہیں، دو بشروں کی وجہ سے، انہوں نے بھی انکار کیا دونوں کو، کس وجہ سے، کہ یہ کیا ہیں، بشر ہیں، مثلی نہ ہمارے جیسے، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، بازار جاتے ہیں اور شادی کرتے ہیں، وقومہما لنا عابدون، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کی قوم ہمارے لیے پوجا کرنے والی ہے، ان کی قوم ہماری عبادت کرنے والی ہے۔ اور یہیں سے اس بات کو سمجھیں کہ عبادت کا صرف وہی مفہوم نہیں ہے کہ نماز پڑھتے ہیں، بنی اسرائیلیوں میں سے کوئی ایک بھی فرعونیوں کے لیے نماز نہیں پڑھتا تھا، لیکن کیا کر رہے تھے، ان کے ماتحت دبے ہوئے، اللہ کے مقابلے میں ان کی باتیں ماننے کے لیے مجبور، بے بس، فکذبوہما، تو انہوں نے ان دونوں کو جھوٹا کہہ دیا، فکانوا من المہلکین، وہ بھی ہو گئے ہلاک ہونے والوں، چلو فرعونی بھی گئے۔ ولقد آتینا موسی الکتاب، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی، لعلہم یہتدون، تاکہ جو پیچھے بچ گئے ہیں وہ راستہ پائیں، اور اب دوبارہ کوئی فرعون نہ بنے۔ وجعلنا ابن مریم امہ، اور موسیٰ علیہ السلام کے بعد اس دور کے آخری نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی ذکر کرو۔ وجعلنا، اور بنایا ہم نے ابن مریم، مریم کے بیٹے کو، و امہ، اور ان کی ماں کو، آیتن، ایک نشانی، و آویناہما، اور ہم نے ان کو نجات دی، الی ربوتن، ایک ٹیلے کے اوپر، ذاتی قرار، جو ٹھہرنے کے لائق تھا، قرار والا تھا، ومعین، اور چشمو والا تھا، ایسی جگہ میں ان کو میں نے پناہ دی جس میں چشمے بھی تھے اور جو ٹھہرنے کے لائق جگہ تھی۔ یہ کون سی جگہ تھی؟
اکثر کہتے ہیں کہ یہ بیت اللحم کی وہی جگہ تھی جہاں یہ پیدا ہوئے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام، لیکن تھوڑا سا ایک طبقہ مفسرین میں سے کہتا ہے کہ چونکہ بائبل کی روایت کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہونے کے بعد یہودی مطمئن تو ہو گئے کہ یہ اللہ کی طرف سے، اللہ کی قدرت سے پیدا ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود اندر اندر ان کو مروڑے پڑنے لگے کہ یہ تو کل ہمارے طریقے کی مخالفت کریں گے، تو انہوں نے وقت کی حکومت کو ان کے خلاف بھڑکانا شروع کیا۔ اس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ان کو لے کر کے مصر کے کسی علاقے میں چلی گئی، اونچا علاقہ، لوگوں کی پہنچ سے ذرا دور، تو ہو سکتا ہے وہ مراد ہو۔ چلو مصر ہو، شام ہو، سب وہ قریب قریب ہیں، مگر اس بےمان سے بھی پوچھو، قادیانی سے، وہ کیا کہتا ہے کہ کیا مراد ہے اس سے؟ وہ کہتا ہے کشمیر مراد ہے۔ آوَيْنَاهُمَا إِلَىٰ رَبْوَا، قادیانی اسی سے تو ثابت کرتا ہے نا، کہتا ہے کہ عیسیٰ، یہودی حضرت عیسیٰ کو سولی دینے لگے تھے، پھر آوَيْنَاهُمَا، ہم نے ان دونوں کو پناہ دی، وہاں سے بھاگے دونوں بیٹے اور اماں، دونوں وہاں سے بھاگے، بھاگتے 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 اونچی جگہ پر آئے جہاں پر چشمے بھی ہیں اور رہنے کے لیے بڑی اچھی جگہ ہے، اور وہ سری نگر ہے، وہاں آ کر مر گئے خانیار میں۔ ان سے پوچھا کہ سر آپ کو ان کو مار کے ملے گا کیا، عیسیٰ علیہ السلام کو مار کے ملے گا کیا؟ تو بلی تھیلے سے باہر آ گئی، کہنے لگا میرا مقصد ہے کہ مجھے ہی عیسیٰ مان لو، جو قیامت سے پہلے عیسیٰ آئے گا وہ مر گیا خانیار میں، اب مجھے عیسیٰ مان لو۔ کوئی جوڑ ہے اس کا، کوئی تک ہے، یہ کسی طرح ملے گی بات آپس میں؟ یا ایوہ الرسل، اے رسولو، ایک بات کہہ رہا ہے قرآن پاک، کیوں انبیاء کرام ایک مرتبہ لوگوں میں اصلاح کرتے ہیں، بالکل نیک لوگ رہتے ہیں، نافرمان سارے مر جاتے ہیں، پھر ان نیکوں میں برے پیدا ہو جاتے ہیں، پھر برے مرتے ہیں، نیک رہتے ہیں، پھر نیکوں میں برے پیدا ہوتے ہیں، کیوں پیدا ہوتے ہیں؟ کا ابتدا ہوتی ہے لقمہ حرام سے، اس لیے رسولوں کو کہا گیا ہے، لیکن اصل میں امت کو سمجھایا گیا ہے کہ روزی پر دھیان رکھو، جب تک روزی حلال رہے گی شیطان کو گھسنے کا موقع نہیں ملے گا، اور جب روزی حلال نہیں ہوگی تو پھر شیطان کہاں کہاں پہنچے گا وہ خود ہی سوچو۔ یا ایوہ الرسل، اے رسول، اکلوا من الطیبات، کھاؤ پاک چیزوں میں سے، وعملوا صالحا، اور نیکی کرو، یعنی پاک کھاؤ نیکی کرو، پاک کھاؤ نیکی کرو، پاک روزی ملتی ہے تو پھر نیکی کی توفیق ہوتی ہے۔ انی بما تعملون علیم، تم جو کچھ کر رہے ہو میں اس کو جاننے والا ہوں۔ وان ھذہ امتکم، اور بے شک یہ تمہاری امت، امت واحدہ، ایک ہی امت ہے، سارے نبیوں کا دین ایک ہی دین ہے۔ وانا ربکم فتقونی، اور میں تم سب کا رب ہوں تو مجھ سے ڈرو، میرا تقوی اختیار کرو۔ فتقطعوا امرہم بینہم، تو انہوں نے اپنے معاملے کو توڑ دیا آپس میں، زبرن، ٹکڑے ٹکڑے کر کے۔ کیسے؟ انبیاء کرام دنیا سے تشریف لے گئے، ایک ایک نبی کے نام پر ایک ایک امت الگ الگ بنتی چلی گئی۔ موسیٰ علیہ السلام کے نام پر یہودیوں نے الگ جماعت بنائی، عیسیٰ علیہ السلام کے نام پر عیسائیوں نے پتہ نہیں کتنی جماعتیں بنائیں۔ کل حزب بما لدیہم فریحون، ہر ایک جماعت بما لدیہم، اس چیز کے اوپر جو ان کے پاس ہے، فریحون، اکڑ رہی ہے۔ ہر ایک جماعت کہتی ہے ہم بہت بڑے، ہم ہی بخشے ہوئے ہیں، باقی سارے جہنمی ہیں، حالانکہ سارے نبیوں کا دین ایک تھا، کوئی اختلاف آپس میں۔ فذرہم، اے میرے حبیب، چھوڑ دے ان کو، فی غمرتہم، ان کی مدہوشی میں، یہ پاگل ہو گئے ہیں، بے ہوش ہیں۔ غمرہ کہتے ہیں پانی کی گہرائی میں اترنا، یہ مدہوشی میں اترے ہوئے ہیں۔ حتی حین، ایک زمانے تک ان کو چھوڑو، کب تک؟ جب تک اللہ کی طرف سے فیصلہ ہوتا عذاب کا۔ ایحسبونا، اور جب تک وہ فیصلہ ہوتا تب تک ان کو مال اور اولاد مل رہی ہے، اور یہ کیا سوچ رہے ہیں کہ ہم اللہ کے بڑے لاڈلے ہیں، چہیتے ہیں، تبھی تو اللہ ہم کو مال اور دولت دے رہا ہے۔ ایحسبونا، کیا وہ گمان کرتے ہیں، انما نمدہم، کہ ہم ان کی جو مدد کرتے ہیں، انما، کہ ہم، ما نمد بھی، جس چیز کے ذریعے سے، نمد ہم بھی، ہم ان کی مدد کرتے ہیں، من مال، یعنی مال کے ذریعے سے اور اولاد کے ذریعے سے، یہ جو ہم ان کو مال اور اولاد زیادہ دے رہے ہیں، کیا وہ گمان کرتے ہیں، کیا گمان کرتے ہیں؟ اب آئی بات، نسارع لہم، کہ ہم ان کو جلدی دے رہے ہیں، فی الخیرات، اچھی اچھی چیزیں دینے میں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری نیکیاں قبول ہو گئیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی اچھی چیزیں جلدی جلدی دے رہا ہے۔ فرمایا ایسا نہیں ہے، بل لا یشعرون، بلکہ وہ سمجھتے نہیں ہیں،
ये कुर्बानी के बकरे की तरह जिस तरह उसको पाला जाता है, हैं, और मालिक उसकी गर्दन पर हाथ फेरता है, वो कहता है बड़ा मेहरबान है मेरे ऊपर, बहुत मोहब्बत करता है, मुझे पाल रहा है। इसलिए पाल रहा है कि तेरा गला कटेगा। इन्नल्लज़ीनहुम मिन खशयति रब्बिहिम मुशफिकून। इसके मुकाबले में अल्लाह जल्दी जल्दी भलाइयाँ किन को देता है, अल्लाह कर्म का मामला किन के साथ करता है, उन लोगों का सुनो। वो कौन लोग होते हैं जो अल्लाह के प्यारे होते हैं। इन्नल्लज़ीन, बेशक वो लोग, हुम मिन खशयति रब्बिहिम, जो अपने रब के डर से, मुशफिकून, कांपते रहते हैं, कांपते रहते हैं। हजरत आयशा सिद्दीका ने पूछा रजी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ये क्यों कांपते हैं, क्या ये चोरी करने वाले और बदकारी करने वाले हैं? फरमाया नहीं, आगे पढ़ो ना, वल्लज़ीना हुम बि आयाति रब्बिहिम युमिनून, ये वो लोग हैं जो अपने रब की आयतों पर ईमान लाते हैं। वल्लज़ीना हुम बि रब्बिहिम ला युशरिकून, ये वो लोग हैं जो अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करते हैं। वल्लज़ीना युतूना, और वो जो देते हैं, मा अतौ, जो भी वो देते हैं अल्लाह के रास्ते में, वह कुलूबुहुम वजिला, और उनके दिल डर रहे होते हैं। तो ये क्यों डरते हैं? फरमाया ये इसलिए डरते हैं कि पता नहीं उनकी नेकियां अल्लाह के यहाँ कबूल हों या ना हों, पता नहीं कौन सी गलती रह गई, और उनको यकीन है अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, कि वो जरूर लौट करके जाने वाले हैं अपने रब के पास। उलाइका युसारिऊना फिल खैरात, ये हैं वो लोग जो नेकियों में आगे बढ़ने वाले हैं, इनको अल्लाह ताला तौफीक दे रहा है नेकियां करने की, ये अल्लाह के लाडले हैं। वहुम लहा साबिकून, और वही नेकियों के लिए पहल करने वाले हैं। वला नुकल्लिफु नफ्सन, अब नेक लोगों की मजलिस हो और वहां तज़किरा हो, जी मैंने इतने रोजे रखे और मैंने इतनी नमाजें पढ़ी और मैंने इतने हज किए और मैंने इतनी ज़कात दी, तो किनारे पर बैठने वाला बंदा क्या कहेगा कि जानता हूं कीमत ज़ुहद व ताअत सभी, मगर तबीयत इधर जाती नहीं, क्या करूं जी, मुझे भी मालूम है बड़ी अच्छी चीजें हैं, मगर दिल नहीं मानता है, करूं क्या, बड़ा मुश्किल है नमाज पढ़ना, बड़ा मुश्किल है रोजा रखना, कोशिश की मैंने रखने की, नहीं रखा गया मेरे से। अल्लाह ताला ने फरमाया झूठ बोलता है, कोई नेकी ऐसी है ही नहीं नेकी जो मुश्किल हो इंसानों के लिए, जितनी नेकियां हैं वो आसान हैं, नेकियां आसान हैं, गुनाह मुश्किल हैं, मगर तुमको गुनाहों की आदत पड़ी हुई है, इसलिए तुमको गुनाह आसान लगते हैं, नेकियां मुश्किल लगती हैं। वला नुकल्लिफु नफ्सान, और हम नहीं जिम्मेदारी डालते हैं किसी जान पर, इल्ला वुसअहा, मगर उसकी ताकत के वक़्त। वलदैना किताब, और हमारे पास एक किताब है, रिकॉर्ड है, यंतिकु बिल हक, जो बात करेगी सच सच, कि कौन रोजा रख सकता था मगर उसने नहीं रखा, कौन नमाज पढ़ सकता था मगर नहीं पढ़ी। वहुम ला युज़लमून, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। बल कुलूबुहुम फी गमरतिम मिन हाज़ा, ये बात नहीं कि नेकियां मुश्किल हैं, बल मामला दूसरा है, बल्कि कुलूबुहुम, उनके दिल फी गमरा, मदहोशी में, गफलत में है, मिन हाज़ा, इनसे उनको नेकी करने का मौका नहीं मिलता। क्यों? तवज्जो, वलहुम आमालुम मिन दून ज़ालिका हुम लहा आमिलून, हाय हाय, वलहुम, उनके लिए आमालुन, कुछ गुनाह के ऐसे काम हैं, मिन दून ज़ालिका, इन कामों नेकियों के अलावा, हुम लहा आमिलून, जिन कामों को वो करते हैं और गुनाह करते करते इतने बिजी हैं कि उनको नेकी करने का मौका ही नहीं मिलता है। कहते हैं नेकियां करना मुश्किल है, नेकियां मुश्किल नहीं, गुनाह मुश्किल थे, मगर गुनाह करते करते इतनी आदत पड़ गई है कि अब नेकी करने की उनको फुर्सत ही नहीं मिलती है। ओफो, इन्हीं गुनाहों में पड़े रहे, हत्ता इदा खजना, यहां तक कि जब हमने पकड़ा, मुत्रिफीहिम, उनमें से मालदार लोगों को, जिनको खाता पीता बनाया था, जिनको माल और दौलत दी थी, बिल आजाब, अजाब में पकड़ेंगे हम, इजा हम ये जरूर, अचानक वो गिड़गिड़ाएंगे, रोएंगे, अल्लाह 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 मौका दे दे, अल्लाह मौका दे दे, थोड़ा सा नेकी करके आएंगे। ला तजअरुल यौम, आज मत रो, आज मत गिड़गिड़ाओ, जअरा यजअरु के माना यही जो मैंने करके बताया, यही करना, अल्लाह है अल्लाह है अल्लाह, ऐसा करना। ला तजअरुल यौम, आज मत गिड़गिड़ाओ, इन्नकुम मिन्ना ला तुनसरून, बेशक तुम ऐसे लोग हो, मिन्ना ला तुनसरून, हमारी तरफ से तुम्हारी मदद नहीं की जाएगी, चीखते रहो चिल्लाते रहो, सिर्फ मौत आ जाएगी, अब नहीं मोहलत मिलेगी। क्यों? पद कानत आयाती तुतला अलैकुम, बेशक तिलावत की जाती थी तुम्हारे ऊपर मेरी आयतें, फकुंतुम, तो तुम अला आकाबिकुम, अपनी एड़ियों के बल, तन की सूना पलट जाते थे, तवज्जो ही नहीं देते थे, सुनी अनसुनी कर देते थे, इस कान में डाला उससे निकाला, तन की सून पलट जाते थे, मुस्तकबिरीना, अकड़ दिखाते हुए, एक बात खत्म हुई, हाल बना, बिही सामिरन,
یہ دوسرا حال، اس قرآن کو کہانی کہتے ہوئے، اور یہ بھی کہا گیا کہ کہانی کہنے کے لیے، عرب کے لوگ بھی کہانی کہتے تھے نا، رات کو بیٹھ جاتے تھے چاند کی روشنی میں اور کہانیاں کہہ کہہ کر کے رات گزارتے تھے، ان کہانیوں میں تمہیں دل لگتا ہے، قرآن میں دل نہیں لگتا ہے۔ تحجرونا، اس کو چھوڑتے ہوئے، تینوں حال ہیں، قرآن کو چھوڑتے ہوئے، صاحب قرآن کو چھوڑتے ہوئے، اور حضور کے ایک دوسرے میں بکواس کرنا، بک بک کرتے ہوئے واپس پلٹ جاتے ہو۔ افلم یدبر القول، اب یہ چند سوال کیے قرآن نے، ان کو کیوں نہیں قرآن سمجھ میں آتا، ان کو رسول کیوں نہیں سمجھ میں آتے، مسئلہ کیا ہے؟ افلم یدبر القول، تو کیا انہوں نے غور نہیں کیا بات میں؟ ام جاءہم ما لم یأتی آباہم الاولین، یا ان کے پاس آئی ہیں ما، وہ باتیں، لم یأتی، جو نہیں آئی تھی آباہم الاولین، ان کے پچھلے باپ دادا کے پاس بھی، مطلب کوئی انوکھی چیز کا قرآن نے حکم دے دیا جو آج تک انہوں نے سنی نہیں تھی، تو اس لیے ان کو حیرت ناک بات لگ رہی ہے۔ ایسی تو کوئی بات نہیں، ان کے ہاں بھی نماز تھی، مگر نماز کس کو کہتے تھے؟ تالیاں بجانے کو۔ قرآن نے بتایا وہ نماز نہیں، یہ نماز ہے، اس کو نماز کہتے ہیں۔ ان کے ہاں بھی روزے تھے، جیسے کیا روزے تھے؟ کہتے تھے فروٹ کھاتے رہو، باقی غلہ شلہ نہیں کھانا۔ قرآن نے بتایا اس کا نام روزہ نہیں، یہ روزہ ہے۔ ان کے ہاں بھی زکات کا طریقہ تھا، قرآن نے اس کو صحیح کر کے بتایا وہ زکات نہیں، یہ زکات ہے۔ تو کوئی نئی بات تو بتائی نہیں قرآن پاک نے، پھر کیوں نہیں مانتے؟ ام لم یعرفوا رسولہم، بڑے توجہ سے سننے کا مقام، کیا انہوں نے نہیں پہچانا اپنے رسول کو؟ فہم لہم لہو منکرون، تو وہ ان کو اجنبی سمجھ رہے ہیں، حضور کہیں باہر سے آئے، ان کو پتہ ہی نہیں، آج تک دیکھا ہی نہیں تھا، اچانک آپ نے ایک بات کہی، اب ان کو شک ہے، پتہ نہیں یہ بندہ ہے کون، ہے کہاں سے آیا؟ ارے 40 سال تمہارے بیچ میں رہے، حسب اور نسب سے تم واقف، اخلاق اور کردار سے تم واقف ہو، کیا یہ بات ہے؟ یہ بھی نہیں۔ آگے چلو، ام یقولون بہ جنہ، کیا وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ پاگل پنا ہے؟ ان کو معلوم ہے یہ پاگل بھی نہیں ہے، سب کو معلوم ہے، پھر کیوں کہتے ہیں یہ باتیں؟ فرمایا معاملہ دوسرا ہے۔ کیا معاملہ؟ بلکہ معاملہ دوسرا ہے، جاءہم بالحق، آپ ان کے پاس حق لے کر آئے ہیں، سچ لے کر آئے ہیں، واکثرہم للحق کارہون، اور ان میں سے اکثر سچ کو ناپسند کرنے والے ہیں۔ اور جس آدمی کو جھوٹ کی عادت پڑ گئی ہو، اس کو سچ اچھا نہیں لگتا ہے، نظرے والے کو میٹھا کڑوا معلوم ہوتا ہے۔ اب انہوں نے کہا جناب ٹھیک ہے، مگر قوم میں اتحاد کیسے پیدا ہو؟ تو کم سے کم آپ ہی تھوڑا جھک جائیں۔ کہا اچھا، تم سچ کے آگے نہیں جھکتے ہو، تو قومی ایکتا کے لیے کیا سچ جھوٹ کے ساتھ مل جائے؟ وَلَوِتَّبَعَ الْحَقُّ، اور اگر پیچھے چل پڑے گا سچ، اَحْوَاهُمْ، ان کی خواہشوں کے جھوٹ کے پیچھے چلے گا۔ آج بھی بہت لوگ کہتے ہیں کچھ تم جھکو، کچھ ہم جھکیں، مل جل کر کے گاڑی چلائیں، ہیں یہ کیا کٹر پنتھی ہے جی، ایک ہی طرف چل پڑے۔ ارے ایک طرف جھوٹ ہے، ایک طرف سچ ہے، سچ تو آتا نہیں جھوٹ پر، تو کیا جھوٹ تو سچ کی طرف نہیں آیا، تو کیا سچ جھوٹ کے آگے جھک جائے؟ اگر ایسا ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ، تو پھر برباد ہو جائیں گے آسمان بھی، زمین بھی، وَمَنْ فِيهِنَّ، اور جو کچھ ان کے بیچ میں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سارے حق نے جھوٹ سے کہ آگے سجدہ کر دیا، تو دنیا میں سچ رہا ہی نہیں، حق رہا ہی نہیں، اور جب دنیا میں حق نہیں رہے گا، پھر قیامت آ جائے گی، پھر اس کائنات کی اللہ کو ضرورت ہی نہیں ہے، پھر کائنات مٹا دی جائے گی۔ بَلْ أَتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ، معاملہ دوسرا ہے، کیا؟ أَتَيْنَاهُمْ، ہم ان کے پاس لائے ہیں، بِذِكْرِهِمْ، ان کی نصیحت، فَهُمْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِمْ عَنْ ذِكْرِهِمْ مُعْرِضُونَ، اور وہ اپنے ذکر سے منہ موڑنے والے، نصیحت کی بات تو سنتے ہی نہیں، ورنہ کون سی بات ہے، کیوں نہیں مانتے؟ ام تسألهم خرجا، کیا آپ ان باتوں کے اوپر ان سے کوئی ٹیکس مانگتے؟ جس طرح ان کے لوگ ہیں کہانی سنانے والے، کہانی سنانے پر ٹیکس، کوئی بات بتانے پر ٹیکس۔ فخراج ربک خیر، تو تیرے رب کا دیا ہوا خراج وہی بہتر ہے، وہو خیر الرازقین، اور وہ بہترین روزی دینے والا ہے۔ اصل بات سنو، یہ بات نہیں ہے کہ رسول کو نہیں پہچانا، یہ بات بھی نہیں ہے کہ ان کو نعوذ باللہ دیوانہ کہہ رہے ہیں، یہ بات بھی نہیں ہے کہ آپ کوئی انوکھی چیز ان کو بتا رہے ہیں۔ انک لتدعوہم الی صراط مستقیم، یہ ہے بات کہ آپ ان کو دعوت دیتے ہیں سیدھے راستے کی۔ وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، اور وہ لوگ جو آخرت کو نہیں مانتے، عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ، وہ سیدھے راستے سے ٹیڑے ہونے والے ہیں، وہ سیدھے راستے پر چلتے ہی نہیں ہیں۔ جن لوگوں کو عادت پڑ گئی، صدیاں بیت گئیں ہیں ابڑ کھبڑ راستوں پر چلنے کی، ان کو اب سیدھے راستے پر چلتے ہوئے درد ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، نہیں چل سکتے سیدھے راستے پر۔ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ،
اور یہ وہ موقع ہے جب 7 سال ان کے اوپر قحط مسلط ہوا مکہ والوں پر. تو اس قحط کے دور میں اللہ نے فرمایا وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ, اور اگر ہم ان پر رحم کریں, وَكَشَفْنَا, اور ہم ہٹا دیں ماں اس تکلیف کو, بِهِمْ, جو ان کے ساتھ لگی ہے, من ذر, تکلیف میں سے, لَلَجُّ, ضرور بضرور یہ گھس جائیں گے, فی طغیانہم, اپنی سرکشی میں, یا مہون, اس حال میں کہ یہ بھٹک رہے ہوں گے. وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ, حالانکہ ہم, اور یقیناً ہم نے پکڑا تھا ان کو عذاب میں, یہی تکلیف آئی, قحط سالی مسلط رہی, فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ, تو یہ اپنے رب کے سامنے نہیں جھکے, جھک جاتے, توبہ کر لیتے, نہیں توبہ کرتے, نہیں ایمان قبول کرتے, وَمَا يَتَضَرَّعُونَ, اور گڑ گڑائے بھی نہیں, حَتَّى اِذَا فَتَحْنَا, یہاں تک کہ جب کھولیں گے ہم ان کے اوپر عذاباً, وہ باباً, وہ دروازہ کھولیں گے, ذا عذابٍ شدیدٍ, جو سخت عذاب والا ہوگا, اِذَا هُمْ فِيهِ مُبْلِسُونَ, اچانک پھر مایوس ہو کے رہ جائیں گے, ابھی تو مانتے نہیں لیکن جب وہ دروازہ کھلے گا عذاب والا, پھر مایوس ہو کر, وہ قیامت والا. اگلے پورے رکوع کے اندر بیان کیا جا رہا ہے, مشرک ہیں مگر عجیب قسم کا شرک ہے ان کا. پوچھو خدا ہے کہتے ہیں, پوچھو خالق کون, کہتے خالق اللہ, پوچھو مالک کون, کہتے مالک اللہ, پوچھو رازق کون, کہتے رازق اللہ, پوچھو نظام چلانے والا کون, کہتے نظام چلانے والا اللہ. تو پھر شرک کیوں کرتے ہو, کہتے نہیں ہم شرک تھوڑا کرتے ہیں, ہم اس کے کچھ پیاروں کو اس لیے یاد کرتے ہیں, ان کی پوجا کرتے ہیں کہ اسی کے پیارے ہیں, اور یہ ہماری سفارشیں کر دیتے ہیں. کیسا عجیب شرک ہے ان کا. وہو الذی, اور وہی تو ہے, الذی انشأ, جس نے پیدا کیا, لکم, تمہارے لیے, السمع, کان, والابصار, آنکھیں, والافئدہ, دل. میں تینوں کی تفصیل کر چکا کہ انسان کو کوئی بات معلوم کرنے کے لیے یا کان ہیں یا آنکھیں ہیں, اور افئدہ وہ طاقت جو معلوم شدہ باتوں سے نئی بات نکال سکے. قلیلاً ما تشکرون, بہت کم ہی تم شکر کرتے ہو. وہو الذی, وہی تو ہے, جس نے ذرا آپ پھیلایا, کم, تم کو, فی الارض, زمین میں, وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ, اور اسی کی طرف تم کو لوٹایا جائے گا. وہو الذی یحیی, وہی تو ہے جو زندہ کرتا ہے, وَيُمِیتُ, اور وہی ہے جو موت دیتا ہے. وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ, اور اسی کے لیے ہے پلٹنا, اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, رات اور دن کا, رات اور دن کا مختلف ہونا. مختلف ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے, رات کا آنا دن کا جانا, دن کا آنا رات کا جانا, رات کا گھٹنا دن کا بڑھنا, اور دن کا گھٹنا اور رات کا بڑھنا. افلا تعقلون, تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے ہو, بل قالو, نہیں سمجھتے, بلکہ انہوں نے کہی وہی بات, مثل ما قال الاولون, جیسے کہ کہی تھی ان سے پہلے نافرمان لوگوں نے بات. کیا کہی تھی, پہلے لوگوں کو بھی کہا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے, کہنے لگے قالو اذا متنا, انہوں نے کہا تھا کیا جب ہم مر جائیں گے, وکنا ترابا, اور ہم مٹی ہو جائیں گے, وہ عظامن, اور ہڈیاں رہ جائیں گے, انا لمبعوثون, کیا ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے. انہوں نے بھی یہی بات کہی, لقد وعدنا, اور انہوں نے تو مزید کہا, یقیناً وعدہ کیا گیا تھا ہم سے, نحنو, ہم سے, یہ, وہ آباؤنا, اور ہمارے باپ دادا سے بھی, ہذا, یہ والا وعدہ, کون سا, کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوں گے, من قبل, اس سے پہلے بھی, ان ہذا, نہیں ہے یہ, الا اساطیر الاولین, مگر پہلے لوگوں کے قصے کہانی. ایسے کسی کہانی کی بات ہے, یوں ہی چل رہا ہے. قل لمن الارض, آپ ان سے پوچھئے کس کی ہے زمین, ومن فیہا, اور کس کا ہے جو کچھ زمین کے اندر ہے, ان کنتم تعلمون, اگر تمہیں علم ہے تو جواب دو, جواب دو, زمین کس کی, آسمان کس کا, اس کے بیچ کی چیزیں کس کی ہیں, مالک کون ہے. سیقولون للہ, ضرور بزرور کہیں گے, للہ ہی, اللہ ہی کا ہے, اور کسی کا. قل افلا تذکرون, آپ ان سے پوچھئے جب یہ مانتے ہو کہ اللہ کا ہے, افلا تذکرون, تو تم نصیحت کیوں نہیں حاصل کرتے, سمجھتے کیوں نہیں. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم, آپ ان سے پوچھئے کون رب ہے, السماوات, مالک, اور یہ بھی پرویش کرنے والا, السبع, السماوات السبع, ساتوں آسمانوں کا مالک, ورب العرش العظیم, عظمت والے عرش کا رب کون ہے, اس کا مالک کون ہے. سیقولون للہ, کہیں گے بالکل اللہ کے لیے, سب کچھ سب اللہ کا ہے. قل افلا تتقون, آپ ان سے پوچھئے جب یہ سب کچھ اللہ کا ہے, اللہ ان کا مالک ہے, اللہ اس کا رب ہے, افلا تتقون, تو کیا تم ڈرتے نہیں ہو. قل من بیدہ ملکوت کل شیء, آپ پوچھئے ان سے, من بیدہ, کون ہے جس کے ہاتھ میں ہے ملکوت کل شیء, ہر چیز کا اختیار, وہ یجیر, اور وہ پناہ دیتا ہے,
ولا يجار عليه اور اس کے خلاف پناہ نہیں دی جا سکتی ہے. ان کنتم تعلمون اگر جانتے ہو تو جواب دو. سيقولون لله کہتے ہیں یہ بھی اللہ ہے. قل فانا تسحرون تو آپ فرمائیے پھر تم کو کہاں سے جادو ہو جاتا ہے. جب اتنی بات مان گئے ابو جہل عتبہ شیبہ ولید وہ آگے کیا کر رہے ہو تمہیں جادو ہو گیا کیا. بل اتیناہم بالحق فرمایا مسئلہ یہ ہے ہم ان کے پاس حق لے کر آئے ہیں سچ لے کر آئے. وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ اور یہ ہیں جھوٹے اور جھوٹے کو سچ اچھا نہیں لگتا ہے. مَتَّخَذَ اللَّهُ مِن وَلَدْ حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے کسی کو اولاد نہیں بنایا. وَمَا كَانَ مَعَهُ مِن إِلَٰهٍ اور نہیں ہے اس کے ساتھ کوئی خدا. اگر اس کے ساتھ اور خدا ہوتے اذن تب تو لَذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ لے کے چلا جاتا ہر خدا. بِمَا خَلَقَ اس مخلوق کو جو اس نے پیدا کی. اگر خدا کے ساتھ اور بھی خدا ہوتے ہر خدا کہتا یار مخلوق میری اور تو حکومت کر رہا ہے میں جو میری مخلوق ہے اس کو میں اپنے پاس رکھوں گا. دوسرا کہتا میں اپنی کو اپنے پاس رکھوں گا پھر کیا ہوتا پھر خداؤں کا جھگڑا لگتا اور پھر یہ کائنات خداؤں کا دنگل بن جاتا یا اکھاڑا بن جاتا. وَلَعَلَىٰ بَعْضُهُمْ اور چڑھائی کر لیتا بعض خدا علا بعض ان بعض کے اوپر. کچھ عقل سے کام لو. سبحان اللہ پاک ہے اللہ اس کے ساتھ کوئی ہے ہی نہیں. اَمَّا يَصِفُونَ ان باتوں سے جن کو یہ بیان کرتے ہیں. عالم الغیب وہ غیب کا جاننے والا والشہادہ اور ظاہر کو جاننے والا. فَتَعَالَىٰ بلند و بالا ہے. اَمَّا يُشْرِكُونَ ان چیزوں سے جن کو تم اس کے ساتھ شریک کرتے ہو. اللہ اکبر کیا توحید کا انداز بیان کرنے کا اللہ کا. لیکن جو اس کے آگے مضمون ہے نا وہ ذرا آپ یوں سمجھیں کہ ہم کو کہا جا رہا ہے. ایسے نافرمان لوگوں کے لیے نتیجہ کیا نکلے گا؟ عذاب آئے گا. اور میں اور آپ بھی ہیں بڑے جوش کے ساتھ دعائیں کرتے ہیں خدایا امریکہ کا بیڑا غرق کر دے برطانیہ کا بھی کر دینا فرانس کا بھی کر دینا. تو ان کا کیوں کرنا کہا نافرمان ہیں تو نافرمان تو میں بھی ہوں تو اگر میرا بھی نمبر آ جائے وہاں. معلوم ہوا نافرمانوں کو دیکھ کر آدمی کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ان پر عذاب آنے والا ہے یہ سسرے سارے مریں گے میں ایک بچوں گا. ڈر ہونا چاہیے کہ کہیں یہ عذاب ہم پر ہی نہ آ جائے کہیں ادھر نہ ہم سے بھی پوچھا جائے بھائی انہوں نے ایک نافرمانی کی شرک کیا کیا ہم نے ان کو دین نہیں پہنچایا یہ اس سے بڑا جرم نہیں ہے. ہوا اجتباکم اس نے تم کو چنا وہی کا سلسلہ بند ہو گیا اب کوئی نبی نہیں آئے گا اب تم نے یہ کام کرنا ہے. اجتماعی طور پر ساری امت یہ جرم نہیں کر رہی ہے. اللہ اکبر. قُلْ رَبِّ اے میرے نبی فرمائیے دعا کیجئے. اِمَّا تُرِيَنِّي مَا يُوعَدُونَ اگر تو دکھائے مجھ کو ما وہ عذاب يُوعَدُونَ جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے اگر تو مجھ کو دکھائے یعنی میرے سامنے یہ عذاب ان ظالموں پر آ جائے میں نہیں کہتا ہوں کہ ان کو چن چن کے مارنا یہ دعا کرو رَبِّ فَلَا تَجْعَلْنِي اے میرے رب تو نہیں شامل کرنا مجھ کو فِي الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ ظالم لوگ. اللہ اکبر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا کروائی جا رہی ہے الیعوذ باللہ ابو جہل کے اوپر عذاب آئے حضور اس میں شامل ہو سکتے ہیں؟ ہم کو سنایا جا رہا ہے آپ کو کہہ کر کے امت کو بتایا جا رہا ہے دوسروں کے گھر کو جلتے ہوئے خالی خوشی نہ مناؤ کہیں آگ تمہارے گھر کی طرف نہ آ جائے. ربی فلا تجعلنی فی القوم الظالمین تو دعا کیجئے اے میرے رب آپ نہ شامل کیجئے ملک کو ظالم لوگوں میں. کیا حضور کے سامنے زمانے میں ان پر عذاب آ سکتا ہے؟ وَإِنَّا عَلَىٰ أَن نُرِيَكَ اور بے شک ہم أَن نُرِيَكَ اس بات پر کہ ہم دکھائیں آپ کو ما نعدهم وہ عذاب جس کا ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں لَقَادِرُونَ ضرور بِالضرور ہم اس کی قدرت رکھتے ہیں لا سکتے ہیں عذاب چنانچہ بدر میں آئے گا. ادفع باللتی ایسے موقع کے اوپر آپ کیا کیجئے آپ اپنا کام کیجئے مگر یہ ظالم جب آگے سے ایسی الٹی باتیں کہیں گے خدا کو گالیاں دیں گے نبی کو گالیاں دیں گے اللہ کے قرآن کو گالیاں دیں گے تو بندے کو غصہ آئے گا تکلیف پہنچائیں گے. فرمایا نہیں درد سہتے رہو قدم بڑھاتے رہو گل بوسی کے اس جذبے میں چپ جاتے ہیں کچھ کانٹے بھی مگر آپ کیا کریں اپنوں کے نشتر سہتے رہو ٹکراؤ فقط بھی گانوں سے ایسا نہ ہو کہ ان کی تکلیف کی وجہ سے آپ ان کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کریں جو آپ کے مرتبے اور مقام سے کمزور ہو. ادفع ہٹائیے آپ باللتی اس طریقے سے ہی احسن جو سب سے اچھا طریقہ ہو کس کو ہٹائیں السیئہ ان کی برائی کو
उनकी बुराई का जवाब उस तरीके से जो सबसे अच्छा हो। नहनु आलम बिमा यसिफून, जनाब ये तो गालियां देते हैं, फरमाया हमें मालूम नहीं क्या करते हैं। नहनु आलम, हम खूब जानते हैं, बिमा यसिफून, जो वो बयान करते हैं। लेकिन ऐसे वक्त में ये सब बातें हमारे लिए हैं, अल्लाह ने अपने हबीब को कहीं हमको सुनाई। ओहो, ऐसे वक्त में शैतान आदमी को गुस्सा दिलाता है, खास तौर से अगर किसी आदमी को दावत देने गए और वो पलट कर खुदा के दीन को गालियां देता है, खुदा को गालियां देता है, कुरान के शान में गुस्ताखी करता है, हबीब किबरिया की शान में गुस्ताखी करता है, तो गुस्सा आ जाना तो एक फितरी बात है। फरमाया ऐसे वक्त में अल्लाह से पनाह मांगो कि खुदाया तू शैतान को मुझ पर काबू ना दे कि वो मुझे गुस्सा दिलाए। कुल, आप फरमा दीजिए, रब्बी, ए मेरे रब, आऊज़ु बिका, मैं तेरी पनाह लेता हूँ, मिन हमज़ात शैतान, शयातीन, शैतानों के कचोके लगाने से। कचोके क्या होता है? हमज़ात होता है असल में शैतान का भड़काना, लेकिन हम भड़काने के लिए कहें चुक देना, चुक दे, उठ उठ उठ, हर थप्पड़ आगे से हैं, ऐसा कर रहा है, पत्थर उठा करके मार, ईंट का जवाब पत्थर से दे दे। नहीं नहीं, आप दुआ करें, वह आऊज़ु बिका, और आप फरमाएं, ए रब मैं पनाह लेता हूँ, बिका तेरी हिफाजत मांगता हूँ, रब्बी, ए मेरे रब, अन यहज़ुरूनी, के शैतान मेरे पास आए। हत्ता इज़ा जा अहदहुमुल मौत, फरमाया इसी तरह तुम दावत देते रहो, वो नाफरमानियाँ करते रहें, यहाँ तक कि जब उनमें से किसी के पास मौत आएगी। काला, वो कहेगा, रब्बी, ए मेरे रब, इरजिउनी, मुझे वापस कर, मौत के वक्त में मुझे वापस कर। एक झटका मौत का लगा, सारी अकड़ खत्म हो गई। आप मुझको वापस कीजिए, एहतराम का जुमला है, गोया इसको भी इस वक्त में अल्लाह का एहतराम याद आया, जमा का लफ्ज़, लअल्ली आमलु सालिहा, ताकि मैं कोई नेक काम कर सकूं, फीमा तरक्तु, तो उस जिंदगी में जो मैं छोड़ आया पीछे, नहीं कर सका, बहुत सारे नेक काम करने थे, नहीं कर सका, मुझे वापस भेज दे। कल्ला, हरगिज नहीं, इन्ना कलिमतुन, ये तो एक बात है, हुआ कायलुहा, वो उसको कह रहा है, وَمِن وَرَائِهِم برزخ, और इनके आगे तो अभी बरज़ख है, इला यौम युबअथून, उस दिन तक जिस दिन इनको दोबारा जिंदा किया जाएगा। अभी तो, अभी क्यों घबरा रहा है? अभी तो इब्तदाए इश्क है, नहीं, अभी इब्तदाए अजाब है, अभी मौत है, मौत के आगे कब्र है, बरज़ख है, फिर महशर है। फैदा नुफिखा फिस्सूर, तो जब वो क्यामत का वक्त आएगा, अभी तो मौत का वक्त आया है, जब सूर में फूंका जाएगा, फला अनसाब बैनहुम, फिर कोई रिश्तेदारी नहीं रहेगी उनके दरमियान, न बाप बेटे की, न बीवी शोहर की, न माँ बेटी की, वला यतसा यौमैदिन, उस दिन वला यतसा अलून, और वो आपस में एक दूसरे से पूछेंगे भी नहीं, कभी कभी सवाल करेंगे एक दूसरे से, फिर गालियां देंगे, तूने ऐसा किया, तूने ऐसा किया, लेकिन ये इब्तदाई मरहला वो है जिसमें बात नहीं कर रहे। फमन सकुलत मवाज़ीनुहु, फिर क्या होगा? फिर आमाल तोले जाएंगे। मन सकुलत, वो आदमी भारी हो जाएंगी, मवाज़ीनुहु, जिसके पलड़े या जिसकी तराजुएं, क्योंकि हर अमल के लिए अलग अलग तराजू, तो कई कई तराजू हैं, जिसकी तराजुएं भारी हो जाएंगी, फौलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ये फलाह को पाने वाले लोग होंगे। सूरत शुरू कहां से हुई थी? इन चीजों से फलाह पाएंगे। आखिर में फरमाया वो नेकियां अगर भारी होंगी तो ये लोग फलाह पाएंगे, और अगर ये नसीब नहीं हुई, वमन खफ्फत मवाज़ीनुहु, और जिसकी तराजुएं हल्की हो जाएंगी, फौलाइकल लदीन खसिरू, तो ये हैं वो लोग जिन्होंने खसारे में डाला अनफुसहुम, अपने आप को, फी जहन्नम खालिदून, ये हमेशा जहन्नम में रहेंगे। आय हाय, तलफ वुजूहहुम, तलफ झुलस जाए, झुलसा देगी, वुजूहहुम, उनके चेहरों को, अन्नार, आग, वहुम फीहा कालिहून, और वो उसमें बदशक्ले होकर पड़े होंगे। बदशक्ले कैसे? तिर्मिजी शरीफ की रिवायत है, ऊपर के होंठ ऊपर को खिंच जाएंगे, नीचे के होंठ नीचे को, यहाँ तक के बीच में यूं समझो कि नीचे का पांव तक और ऊपर का खिंच करके माथे को लग गया तो क्या शक्ल बनेगी। अलम तकुन आयाती, अल्लाह पूछेगा क्या मेरी आयतें, लम तकुन आयाती तुतला, तुम्हारे सामने तिलावत नहीं की जाती थी, फकुन तुम बिहा तुकज़्ज़िबून, तो तुम उनको झूठा समझते थे। कहलो रब्बना, वो कहेंगे हमारे रब, ग़लबत अलैना शिक्वतुना, गालिब आ गई थी हम पर शिक्वतुना, हमारी बदकिस्मती,
ہماری بد نصیبی، ہماری کم بختی، وَكُنَّا قَوْمًا ظَالِّينَ، اور ہم تھے گمراہ ہونے والے لوگ. ربنا، اے ہمارے رب، اخرجنا، نکال دے تو ہم کو منہا، اس جہنم سے، فَإِنْ عُدْنَا، پس اگر ہم واپس پلٹیں گے، فَإِنَّا ظَالِمُونَ، تو ہم بڑے ہی ظالم ہوں گے. قال اخسؤوا فيها، اللہ فرمائے گا اخسؤوا، کتوں کی طرح پڑے رہو اسی میں. ولا تکلمونی، اور مجھ سے بات بھی مت کرو، آئندہ نہیں کبھی مجھ سے دعا کر لینا، آئندہ نہیں کبھی مجھ سے بات کرنا، ہمیں نکال دو، ہمیں نکال دو. بڑے آئے نکلنے والے، انه کان فریق، تم کیسے مجرم تھے، اس طرح کے مجرم کہ کبھی بھول کر ہمارا نام نہیں لیتے تھے. یہاں تک کہ جب میرے نیک بندے میرا نام لیتے تھے، مجھ سے دعائیں کرتے تھے، تو تم ان کی مذاق اڑاتے تھے. اللہ اکبر. انہ کان فریق، بے شک ایک جماعت تھی، من عبادی، میرے بندوں میں سے، یقولون، وہ دعا کرتی تھی، ربنا، اے ہمارے رب، آمنا، ہم ایمان لائے، فاغفر لنا، تو بخش دے، بخشش فرما ہمارے لیے، ورحمنا، تو ہم پر رحم فرما، وانت خیر الراحمین، اور تو بہترین رحم کرنے والا ہے. آپ بھی دعا کر دیئے، ربنا آمنا فاغفر لنا ورحمنا وانت خیر الراحمین. یہ میرے بندے دعا کرتے تھے، فاتخذتموہم سخریا، تو تم نے ان کو مذاق کرنے کا ذریعہ بنایا، ٹھٹھا بنایا ان کو. کہتے کیسے دعائیں کر رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، مذاق. یہ مکہ کے کافر مذاق اڑاتے تھے، اس طرح مشرق مذاق اڑاتے تھے، منافق مذاق اڑاتے تھے صحابہ کا. اور کتنا مذاق اڑانے میں لگے، اتنا مذاق اڑایا، اتنا مذاق اڑایا کہ ان کے مذاق اڑانے میں تم کو مجھے یاد کرنے کا وقت ہی نہیں ملا. حتی انسوکم، یہاں تک کہ انہوں نے غافل کر دیا تم کو ذکری، میری یاد سے. اس مذاق اڑانے میں اتنے لگے کہ مجھے یاد کرنے کا موقع ہی نہیں ملا. اللہ بچائے، کسی کی بات کی مذاق اڑائیں، کسی کے اوپر آوازیں کسیں. وَكُنْتُمْ مِنْهُمْ تَضْحَكُونَ، اور تم ان سے ہنسی کرتے تھے. انی جزیتہم، میں نے بدلہ دیا ان کو، الیوم، آج، بما صبروا، ان کے ڈٹ جانے کی وجہ سے. کیا بدلہ دیا؟ انہم ہم الفائزون، کہ بس وہی تو کامیاب ہوں گے، تم بھی کامیاب ہو جائیں، وہ بھی کامیاب ہو جائیں. بلال حبشی بھی وہیں پہنچے جہاں امیہ پہنچے، حضرت ابراہیم بھی وہیں پہنچے جہاں نمرود پہنچے. تو یہ کوئی انصاف ہے؟ انہم ہم الفائزون، بس یہی کامیاب ہوں گے. اوف، اللہ فرمائے گا، قال، اللہ فرمائے گا، کم لبستم، کتنے رہے تھے تم، فی الارض، زمین میں، عدد سنین، گنتی کے سالوں کے اعتبار سے، کتنی زندگی تھی جس کی وجہ سے آخرت برباد کی. قالوا لبثنا یوما، کہیں گے ہم ٹھہرے تھے دنیا میں ایک دن، او بعض یوم، یا ایک دن سے بھی کچھ کم، ہمیں کچھ پتہ نہیں. فاسأل العادین، تو پوچھ لے شمار کرنے والے فرشتوں سے، وہ بتا دیں گے کتنے دن رہے تھے، ہمیں کچھ پتہ نہیں خدایا. قال ان لبثتم الا قلیلا، فرمایا ہاں ہاں، ان لبثتم، تم نہیں ٹھہرے تھے، الا قلیلا، مگر تھوڑے سے ہی. لو انکم کنتم تعلمون، کاش کہ تم جان لیتے. اے دنیا کے انسانوں، اے نافرمانوں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، افحسبتم، کیا تم نے گمان کر رکھا ہے، انما خلقناکم، کہ ہم نے تم کو پیدا کیا عبثا، بیکار، کوئی مقصد نہیں تمہارا، ساری کائنات تمہاری خدمت میں لگی ہوئی اور تمہارا کوئی مقصد نہیں. وانکم الینا لا ترجعون، اور کیا تم نے یہ گمان کیا تھا کہ تم پلٹ کر ہمارے پاس نہیں لائے جاؤ گے. فتعال اللہ، بلند و بالا ہے اللہ، الملک الحق، جو برحق بادشاہ ہے. ہر بادشاہ اپنی رعایا میں سے جو اچھے کام کرتا ہے اس کو انعام دیتا ہے، اور جو برے کام کرتا ہے اس کو سزا دیتا ہے. تو پروردگار نہ سزا نہ جزا، بس ایسی کائنات چل رہی ہے، اندھیر نگری، چوپڑ راج، کیسا سمجھ رکھا ہے تم نے اللہ کو. فتعال اللہ، بلند و بالا ہے اللہ، الملک، جو بادشاہ ہے، الحق، جو برحق ہے. لا الہ الا ہو، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے. رب العرش الکریم، وہ عزت والے عرش کا مالک ہے. ومن يدعو مع اللہ، اور جو کوئی پکارے گا اللہ کے ساتھ الہن آخر، کسی دوسرے معبود کو، لا برہان لہ، جس کے لیے کوئی دلیل ہے ہی نہیں. فانما حسابہ عند ربی، تو بے شک اس کا حساب ہے اس کے رب کے پاس. اور حساب کیا ہے؟ انہ لا یفلح الکافرون، بے شک کافر کبھی فلاح. وہ کسی نے کیا کہا، میں آیا تو اذان ہو رہی تھی، میں جا رہا ہوں تو نماز ہو رہی ہے.
इसी का नाम जिंदगी है। आदमी पैदा होता है तो उसके कान में अजान होती है और मरता है तो नमाज होती है, बस ये अजान और नमाज के बीच का वक्त है। सूरत शुरू हुई थी तो क्या कहा, कद अफलहल मुमिनून। सूरत खत्म हो रही है तो क्या कहा, इन्नहु ला युफलिहुल काफिरून। वहां कहा ये कामयाब हो गए, बीच सारी सूरत में बताया गया नाकाम कौन हुए, कहा ये नाकाम हुए ना जो नाफरमान हैं, जो मुनकिर हैं, जो नहीं उसको मानते हैं, उसकी खुदाई को तस्लीम नहीं करते, उसकी तौहीद को तस्लीम नहीं करते। इन्नहु ला युफलिहुल काफिरून, बात यह है कि ये नाफरमान कामयाब नहीं होंगे। वकुर रब, लेकिन हमको ये खुशी नहीं करनी कि हम कामयाब हो गए और वो नाफरमान नाकाम हो गए। क्या मालूम हमारा कहाँ पकड़ हो जाए, कहाँ फंस जाए। अल्लाह अपने हबीब से फरमा रहा जिसके लिए चुनी व चुना सब कुछ पैदा हुआ, पर रब भी हमको सुना रहा है, ए मेरे रब आप यूं दुआ, इग़फिर बख्शिश फरमा, वरहम रहम फरमा, वअंत खैरुर राहिमीन, और तू ही बेहतरीन रहम करने वाला है। अपनी अपनी निभा मोहम्मद छठ परवा यारा, हमारे किसी बुजुर्ग ने इसी को कहा था, अपनी फिक्र करो दूसरों के लिए, इस पर कैसा अजाब आएगा, बड़ा नाफरमान है। अरे तू अपनी सोच, तेरा क्या बनेगा। और रब्बी ऐ मेरे हबीब आप दुआ कीजिए, रब्बी ऐ मेरे रब इग़फिर, ये सिर्फ हमको तालीम देने के लिए, हुजूर को क्या जरूरत है। वरहम इग़फिर माफ़ फरमा, बख्श दे, वरहम रहम फरमा, अंत खैरुर राहिमीन, तुम बेहतरीन रहम करने वाला है। सूरह यूनुस से लेकर यहां तक ये सारी सूरतें मक्की थी, बीच में सूरह हज की कुछ आयतें मदनी आई। कितनी सूरतें जरा गिनो हाफिज हजरात, सूरह यूनुस एक, हूद दो, यूसुफ तीन, गिनते रहो रात चार, इब्राहिम पांच, हिजर छः, नहल सात, बनी इसराइल आठ, और कहफ मरियम दस, ताहा ग्यारह, और ताहा के बाद अंबिया बारह, और अलहज तेरह, और हज के बाद मोमिनून चौदह सूरतें खालिस मक्की गुजरी। अचानक मदनी सूरत आई, ये क्यों आई मदनी सूरत, मेरा अपना ख्याल है, मैंने कहीं तफसीरों में नहीं देखा। कुरान का अंदाज ये है कि जब भी कोई हुक्म देता है उससे पहले आखरत का बयान करता है, जन्नत और जहन्नम का तज़किरा करता है, झंझोड़ता है, आदमी का जहन तैयार करता है ताकि उस हुक्म पर अमल करे। ये चौदह सूरतें मक्की लाई गई जिसमें आखरत का तज़किरा, झंझोड़, इस सूरत को देख लो ना क्या अंदाज है इसका। इसके फौरन बाद सूरह नूर के कुछ अहकाम आ रहे हैं, क्योंकि इंसान की तबीयत उससे इबा करेगी उस पर अमल करने से, लेकिन जब उसके सामने महशर का मैदान सामने है, कब्र सामने है, ये ऊपर वाला मजमून सामने है, तो फिर वो दौड़ दौड़ के इन पर अमल करेगा। अक्सर अहकाम का यही तरीका है कि हुक्म देता है एक, फिर जन्नत और जहन्नम का तज़किरा, फिर दोबारा कोई हुक्म देता है। अच्छा सूरह नूर आएगी मदनी, इसमें कुछ अहकाम होंगे, पर ये माशरती अहकाम, ये आयली अहकाम, और कुछ हमारे निज़ाम अदालत के अहकाम। इसके फौरन बाद दूसरी सूरत सूरह फुरकान, वो फिर मक्की, सूरह शोरा फिर मक्की, उसके बाद फिर मक्की सूरतों का दौर चला गया चला गया चला गया, कहां तक, सूरह बोलो हाफिज भूल गए सारे, अहज़ाब तक, सूरह अल इस्लाम मीम सजदा, उसके बाद कौन सी सूरत आई, सूरह अहज़ाब। सूरह अहज़ाब और सूरह नूर बिल्कुल ऐसी लगती जिस तरह जुड़वा बहने। अभी सूरह नूर पढ़िए, उसके बाद सूरह अहज़ाब पढ़िए, आपको लगेगा ये तो एक ही मजमून चल रहा है। हालांकि सूरह अहज़ाब एक साल पहले नाजिल हुई पांच नबवी में, और सूरह नूर नाजिल हुई छह नबवी में, लेकिन मजमून आपस में मिले हुए, अहकाम भी दोनों के करीब करीब, उसमें भी वही आयली अहकाम, उसमें भी वही माशरती अहकाम, अदलिया भी के भी कुछ अहकाम, इसमें भी वैसी अहकाम। पहले मक्की, बाद में मक्की, मक्की में जन्नत और जहन्नम का तज़किरा, झंझोड़, ताकि इंसानों के जहन इस पर अमल करने के लिए तैयार हो जाए। यही फर्क है दुनिया के कानून साजिया में और इस्लाम के कानून में। दुनिया में कानून बनते हैं, अमल कोई नहीं करता है। कानून बनाने वाले खाली बस वो लिस्ट पेश करते हैं, ये कानून आर्टिकल इतना आर्टिकल इतना आर्टिकल इतना। इस्लाम में ऐसा नहीं, पहले झंझोड़ बाद में झंझोड़, उससे क्या होता है, इंसान का जमीर उस पर अमल करने के लिए त
تیار ہو جاتا ہے. پڑھیں سورہ نور کے بس کریں, بس کریں. صدق اللہ مولانا العظیم. ویسے میں تیاری کر کے آیا تھا کہ سورہ نور بھی آج پڑھیں گے. چلیے انشاءاللہ کل اگر زندہ رہے تو.